الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا عديل له ولا ضد له ولا ند له ولا شبه له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي يقول يوم القيامة أمتي أمتي يوم لا يكون أحد إلا يقول نفسي نفسي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله وصدق رسوله
النبي الكريم. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اعبدوا الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك، واعدد نفسك من الموتى، وفي رواية: واعدد نفسك في الموتى. وإذا أصبحت فلا تحدثن نفسك بالمساء وذي، وإذا أمسيت فلا تحدث نفسك بالصباح. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة، وملعون ما فيها إلا ما ابتغي به الله. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بما يدخل الجنة يدخلني الجنة. قال: أطعم الطعام وأفشي السلام وصل بالليل والناس نيام. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزل قدم عبد حتى يسأل عن خمس: عن شبابه فيما أفناه، وعن علمه فيما عمل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اغتنم خمسا قبل خمس، وفي رواية: أربعا قبل أربع. شبابك قبل هرمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وصحتك قبل سقمك، وحياتك قبل موتك. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا ہجوم، رہتا ہے تیرے پاس تو اغیار کا ہجوم، عہد قدیم یاد دلاؤں تو کس طرح. وہ گھر جو رنج و غم کے بگولوں کی زد میں ہو، اس گھر میں اب چراغ جلاؤں تو کس طرح. تازہ خواہی داشتن گردائیں سینہ را، تازہ خواہی داشتن گردائیں سینہ را، گائے گائے باز میں خواقی سے پاری نہ را.
برادران اسلام، فقراء عظام، ذاكرين كرام، یہ چند آیتیں اور احادیثیں آپ کے سامنے پڑھی گئی. اس مبارک محفل میں ان کے بارے میں مختصراً چند باتیں عرض کیے دیتا ہوں. دعا فرمائیے کہ اللہ جل جلالہ بیان کی توفیق بخشے اور اس پر ہمیں عمل کی توفیق ملے. یہ آیت جو آپ کے سامنے میں نے پڑھی، اس میں اللہ جل جلالہ نے اولیاء اللہ اور ان کے حال اور ان کی زندگی کے چند گوشوں کی طرف اشارہ فرمایا ہے. الفاظ دیگر اس آیت یا ان آیات میں اہل اللہ، ذاکرین، فقراء، صالحین کی زندگی کا ثمرہ اور خلاصہ بتلایا گیا ہے اور ان کی محنتوں کے نتیجے کی طرف مختصر اشارہ ہے کہ جو لوگ اس دنیا میں اپنی راحتوں کو چھوڑ دے اور یہاں تکلیفیں اٹھائیں، رات کی نیند چھوڑ کر نماز کے لیے اٹھے، ذکر اللہ کے لیے اٹھے، دنیاوی مشغلے دھتکارتے ہوئے دینی محفلوں کی تلاش میں ہو، دنیاوی تجارت کو چھوڑتے ہوئے یا اسے کم کرتے ہوئے یا اس میں سے کچھ وقت آخرت کی تجارت کے لیے نکالتے ہوئے جو لوگ اس قسم زندگی گزار رہے ہوں، آخر سوال پیدا ہوتا ہے کہ مختصراً معلوم ہو جائے کہ ان کا انجام کیا ہوگا اور ان کی اس زندگی کا مآل کیا ہوگا. اللہ جل جلالہ نے ان آیات میں ان کا مختصر ذکر فرمایا ہے. فرماتے ہیں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرۃ لا تبدیل لکلمات اللہ ذلک هو الفوز العظیم.
اللہ جل جلالہ فرماتے یاد رکھو لوگو ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. فرماتے جو لوگ اولیاء اللہ ہیں, جو لوگ ذکر اللہ ذاکرین اللہ ہیں, جن لوگوں نے اپنی زندگی خدا کے لیے وقف کر دیو, جن لوگوں کی شوق, جن لوگوں کی راتیں اللہ کے ذکر میں گزر رہی ہوں, جن لوگوں کی ساعات جو اللہ کے ذکر میں گزر رہی ہوں, فرماتے ہیں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. فرماتے ہیں یہ لوگ آخرت میں ان کا حال یہ ہوگا, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, نہ تو ان پر آئندہ کسی غم اور مصیبت کا خوف ہوگا, نہ کسی گزشتہ بات کی وجہ سے وہ غمگین ہوں گے, نہ ماضی کا غم ہوگا, نہ مستقبل کی فکر ہوگی, کسی چیز کی فکر نہیں ہوگی. فرماتے ہیں الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یہ اولیاء اللہ اور نیکوکار اور صالحین کی زندگی ہے جس کی طرف اللہ جل جلالہ اشارہ فرما رہے ہیں, اور مختصر طور پر یہ نہایت مختصر الفاظ ہے اے اہل اللہ, لیکن ان مختصر الفاظ کی اتاہ گہرائیوں میں آپ گھستے چلے جائیے تو یہ اتنے جامع الفاظ ہیں کہ 10 گھنٹے تقریر بھی کی جائے ان الفاظ کا پورا مضمون ادا نہیں ہو سکتا. دنیا میں لوگ اپنی آسائشوں کے لیے کوٹیاں بنا رہے ہیں, دنیا میں لوگ اپنی راحتوں کے لیے جائیدادیں حاصل کر رہے ہیں, دنیا میں لوگ اپنی بے فکری کے لیے مال و دولت سمیٹ رہے ہیں, جمع کرتے ہیں, دنیا میں لوگ اپنے آپ کو بے خوف اور بے غم کرنے کے لیے کپڑے جمع کر رہے ہیں, دنیا میں لوگ اپنے آپ کو افکار سے بچانے کے لیے بچے اور بیویاں حاصل کر رہے ہیں اور ان کی تمنا کر رہے ہیں, دنیا میں لوگ یہ دعائیں مانگ رہے ہیں کہ ہماری زمینیں اور ہماری کار ہو, دنیا میں بہت سے لوگ کاریں حاصل کرتے ہیں اس لیے کہ ہمیں پھر کوئی فکر نہ ہو کہ کہیں جانا ہے تو کس طرح جائے, دنیا میں لوگ یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری محفل بڑی ہو اور ہمارے حلقہ احباب بڑا ہو تاکہ بوقت ضرورت وہ ہمارے کام آئے اور ہمیں کسی طرح کسی بات کی فکر نہ لگی رہے, لیکن ایک بات اور رہتی ہے کہ حکومت نہیں ملی ہوئی ہوتی تو بعض لوگ سب کچھ حاصل ہونے کے بعد کہتے ہیں کہ ہمیں دنیا میں وزارت بھی مل جائے تاکہ ہمیں کوئی فکر نہ ہو اور ہم ہر طرح مختار ہو جائیں, بلکہ وزارت سے آگے پھر اور فکر لگی رہتی ہے کہ ملک کے سربراہ بن جائے, سیاہ و سفید کے مالک بن جائے اور ہمیں کوئی فکر نہ لگی رہے. یہ تمام کوششیں جو دنیا میں ہو رہی ہیں, یہ مکانات حاصل کر رہے ہیں, جائیدادیں حاصل کر رہے ہیں, کاریں حاصل کر رہے ہیں, کوٹیاں حاصل کر رہے ہیں, عہدے جاہ و دولت حاصل کر رہے ہیں, یہ صرف اپنی آسائشوں کے لیے, اپنی اطمینان کے لیے, بالفاظ دیگر صرف اس لیے, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, کہ نہ ہمیں کسی کا خوف رہے نہ ہمیں کوئی غم رہے. ذرا اندازہ لگائیں ان چیزوں کی فہرست کو, میں نے تو 2, 4, 5, 6 گن کر بتلا دی, اپنے آپ کو بے غم کرنے کے لیے, بے فکر کرنے کے لیے, بے خوف بنانے کے لیے, اپنے آپ کو مطمئن بنانے کے لیے لوگ لگے ہوئے ہیں, اور کتنی کتنی منزلیں ہیں جن کو طے کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں, مگر اے انسان سب کچھ حاصل ہونے کے بعد پھر بھی تم بے فکر نہیں ہو سکتے. کیا تمہارا خیال ہے کہ جن کے پاس کاریں ہیں وہ بے فکر ہیں؟ نہیں نہیں واللہ, وہ ہزاروں غموں میں ڈوبے ہوئے. کیا
کیا تمہارا خیال ہے جن کے پاس مربے ہیں اور کوٹیاں ہیں وہ بھی فکر ہیں نہیں نہیں وہ ہزاروں غم میں مبتلا ہیں کیا جن کے پاس وزارت ہے تمہارا یہ خیال ہے کہ وزارت ملی اور وہ بے فکر ہوئے آپ جانتے ہیں میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ وہ تم سے شاید بہت زیادہ غمگین ہیں تم تو رات کو سو جاتے ہو بغیر فکر کے صبح اٹھ کر نماز پڑھ لیتے ہو مگر وہ رات کو سوتے ہیں فکر کرتے ہیں کہیں کل ہماری وزارت میں جنبش زلزلہ برپا نہ ہو جائے وزارتوں کی کرسیاں بدلتی ہیں ان کے گھر ماتم کدے بنے ہوئے ہوتے ہیں مگر تم اور ہم آرام سے سوتے ہیں وہ کبھی بھی بے فکر نہیں ہے کبھی بھی وہ بے فکر نہیں ہے اگر کوئی ہے بے فکر دوستو بے فکر اگر کوئی ہے تو وہ آل اللہ ہے اپنے آپ کو بے خوف بنانا اپنے آپ کو بے غم بنانا اپنے آپ کو مطمئن بنانا اس کی اتنی شاخیں ہیں شاید آپ مہینوں گنتے رہیں بھی گن نہ سکیں گے اتنی حاجتیں اور اتنی چیزیں جو انسان کو متفکر کر سکے یہ ہزاروں شاخیں بے اطمینانی کے اور خوف اور غم کے جو ہیں اللہ جل جلالہ نے اولیاء اللہ کے بارے میں ان دو لفظ میں سب کو کافور کر دیا اور فرمایا اے اللہ کے بندو اور اے خدا کے بننے والو اور اے اللہ کے لیے اپنی اپنی محفلیں چھوڑ کر خدا کی ذکر والی مجلسوں میں آنے والو سن لو الا ان اولیاء اللہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون فرماتے ہیں اے لوگوں کیا بتائیں کہ آل اللہ کو کوٹیاں ملیں گی یہ تو ایک بات ہے آل اللہ کو حوریں ملیں گی یہ تو ایک بات ہے آل اللہ کو جائیداد ملے گی قیامت کے دن یہ تو ایک بات ہے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ باتیں تم گنتے جاؤ ہم اجمالی بات کرتے ہیں تمام چیزیں اس میں آ جاتی ہیں فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نہ ان کو کسی آنے والا وہ آنے والے معاملے کا خوف ہوگا نہ کسی گزشتہ بات کا غم ہوگا دوستو ذرا فکر کرے اس میں کوٹیاں بھی آ گئیں اس میں کاریں بھی آ گئیں اس میں بچے بھی آ گئے اس میں بیویاں بھی آ گئیں اس میں مکانات بھی آ گئے اس میں سب خوشیاں بھی آ گئیں اس میں وجہ جاہ اور وزارت بھی آ گئیں ان میں بادشاہت بھی آ گئی سب کچھ آ گئی یہ سب کچھ کس لیے آل اللہ کے لیے خدا کے بندوں کے لیے جو آل اللہ بن جائے اولیاء اللہ بن جائے سب کچھ اسی میں ہے فرماتے ہیں آل اللہ کون ہے ذرا نشانی تو معلوم ہو جائے نشانی تو معلوم ہو جائے فرماتے ہیں الذین آمنوا وکانوا یتقون الذين آمنوا وكانوا يتقون جن لوگوں نے ایمان لایا اور کامل مومن بنے وکانو یتقون ایمان کا تعلق دل کی اصلاح سے تقوی کا تعلق اعمال کی اصلاح سے فرماتے ہیں ان کے دلوں کی بھی اصلاح ہوئی اور ان کے اعمال بھی ہمارے احکام کے مطابق ہو اعمال بھی ہمارے احکام کے مطابق ہو ان لوگوں کے لیے فرماتے ہیں لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ لا تبدیل لکلمات اللہ ذلک هو الفوز العظیم فرماتے ہیں ان لوگوں کے لیے
ان لوگوں کے لیے لهم البشرى في الحياة الدنيا ان لوگوں کے لیے بشارت دنیا اور آخرت میں ان لوگوں کے لیے بشارت دنیا اور آخرت میں دنیا اور آخرت میں اللہ فرماتے ہیں ہم نے بتلا دیا ہم نے بات بتلا دی اعلان کر دی اللہ تبدیل لکلمات اللہ لا تبدیل لکلمات اللہ اللہ کی باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں آ سکتی فرمایا جو ہمارے اولیاء اللہ ہے وہ خوش ہوں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں ذالک هو الفوز العظیم یہ ہے سب سے بڑی کامیابی کامیابی سب سے بڑی ہے اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں دنیا میں وزارتیں بھی مل جاتی ہیں دنیا میں دولتیں بھی مل جاتی ہیں دنیا میں کوٹیاں بھی ہیں فرماتے ہیں وہ بڑی کامیابی نہیں ہے وہ دنیاوی چیزیں ہیں اور فانی ہے اصل بڑی کامیابی چاہتے ہو اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ اولیاء اللہ بن جائے اولیاء اللہ بننے کا طریقہ بھی مختصراً بتلایا فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون جو لوگ ایمان لائے ایمان سے کامل ایمان لائے ان کے دل میں ایمان اور عشق خدا کا ایک بدر مستور ہو اور اس نور کے لیے ظاہر اعمال آئینہ ہو اس کی زندگی اللہ اور رسول کے احکام کے مطابق گزرے یہ ہے اہل اللہ کا کچھ حال دوستو جو لوگ ایمان لائے اور متقی بن جائے متقی بن جائے اولیاء اللہ کا مقام نہایت بلند ہے یہ جو اللہ نے فرمایا کہ وہ مطمئن ہوں گے اور فکر نہیں ہوگی یہ صرف آخرت میں نہیں آخرت میں تو بہرحال وہ مطمئن ہوں گے لیکن صرف آخرت میں نہیں بلکہ دنیا میں بھی وہ مطمئن ہوتے ہیں دنیا میں اطمینان بھی ان کو حاصل ہوتا ہے حدیث شریف میں آتا ہے مومن کا حال بھی عجیب ہے ان ابتلی بالمصیبت صبر فلہ اللہ وان اعطاہ اللہ نعمت شکر فلہ اللہ دنیا میں دو حالتیں ہیں یا نعمتیں ہوں گی یا مصیبتیں ہوں گی اللہ فرماتے ہیں حضور فرماتے ہیں اللہ کا ارشاد بتلا رہے ہیں کہ مسلمان ہر دو حالتوں میں کامیاب ہے اگر اس پر مصیبت آئے تو وہ صبر کرتا ہے پھر بھی اسے اللہ مل جاتا ہے ان اللہ مع الصابرین اگر اسے اللہ جل جلالہ نعمت اسے نوازتے ہیں تو پھر وہ شکر کرتا ہے اور شکر کرنے والی بھی اللہ کے اولیاء اللہ ہیں ہر صورت میں اسے اللہ جل جلالہ ملتے ہیں اللہ تعالی ملتے ہیں اللہ سے دور نہیں جاتے یہ دنیاوی طور پر بھی وہ مطمئن ہوتے ہیں اس لیے امام ابن تیمیہ عظیم محقق گزرے ہیں وہ فرماتے ہیں ان فی الدنیا لجنتا من لم يدخلها لم يدخل جنۃ الاخرہ الا الا وهو طمأنینۃ القلب فرماتے دنیا میں بھی ایک جنت ہے جو شخص اس دنیاوی جنت میں داخل نہ ہو جائے وہ کبھی آخرت والی جنت میں داخل نہیں ہو سکے گا اور وہ دنیاوی جنت وہ ہے اطمینان قلب اسے اطمینان قلب ہو جاتا ہے وہ سب کچھ اللہ کے سپرد کر لیتا ہے اس اطمینان قلب میں درجے ہیں یقین کے درجے ہیں جو شخص جتنا بھی بلند ہو گیا اتنا اسے اطمینان زیادہ حاصل ہوتا ہے سکون زیادہ حاصل ہوتا ہے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اس اطمینان اور اس یقین کے پیمانے میں معیار میں سب سے اعلیٰ اور سب سے برتر تھے اس لیے ان کا درجہ بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد ہے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے بڑا درجہ صحابہ کا ہے اس لیے کہ وہ اس اطمینان اور یقین کے مقام میں سب سے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں اور وہ یقین ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کی وجہ سے حاصل ہوا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقین کے بغیر اس اطمینان کے بغیر اس سکون کے بغیر کوئی شخص ولی اللہ نہیں بنتا کوئی شخص کامیاب نہیں بن سکتا
مسلمان تکلیفیں بھی اٹھاتا ہے ہر مسلمان کو اس سے کچھ حصہ ملا ہوا ہوتا ہے کچھ ملا ہوا ہوتا ہے لیکن سب سے اعلیٰ اطمینان سب سے اعلیٰ یقین اہل اللہ کو کاملین کو حاصل ہوتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا بزرگوں کو کہ وہ مصیبت میں مبتلا ہوتے ہیں کسی کے بچے وفات پا جاتے ہیں گھر میں مصیبتیں آ جاتی ہیں تکلیفیں آ جاتی ہیں لیکن وہ اطمینان میں ہوتے ہیں سب کچھ سپرد بخدا کرتے ہیں سپرد بخدا کرتے ہیں اس لیے حدیث شریف میں آیا ہے اشدہم بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل سب سے زیادہ تکلیف انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر آتی ہیں اور پھر درجہ بدرجہ جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قریب ہوں ان تکلیفوں میں اس معیار کا انداز کہ اے اللہ تکلیفوں کی امتحان سے ہمیں محفوظ فرما ہمیشہ انسان عافیت مانگے بلا اور تکلیفیں نہ مانگے اگر بلا ہے پھر تو بارہ اللہ کا حکم ہے صبر کرے اور اس میں کامیاب ہو جائے لیکن مانگے نہ خدا سے عافیت مانگے حدیث میں ایک شخص حضور ایک نوجوان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے وہ بیمار تھا فراہ سار کل فرخ حضور کو کچھ اشارات سے پتہ چلا ہوگا وہاں حالات سے فرمایا ما کنت تدعو اللہ تعالی قال نعم قال كيف كنت تدعو قال كنت ادعو الله تعالى يا رب ما قدرت لي من البلاء فاعطني في الدنيا قال سبحان الله لا تستطيعه سل الله العافيه في الدنيا والاخره اس نوجوان کی عیادت کے لیے حضور تشریف لے گئے دیکھا تو نہایت کمزور ہو گئے تھے نہایت کمزور جیسے پرندے کا بچہ ہو بالکل کمزور اور حالت بہت زیادہ کمزوری تک پہنچ گئی تھی حضور کو کچھ قرائن سے پتہ چلا فرمایا آپ کیا دعا مانگتے تھے بھائی دعا تو مانگتے ہوں گے کیا دعا اپنی زندگی میں مانگتے تھے نوجوان نے بتایا کہ حضرت میں یہ دعا مانگتا تھا کہ اے اللہ اگر آپ نے آخرت میں میرے لیے کوئی تکلیف مصائب لکھے ہوں تو آخرت کی تکلیفیں مجھے دنیا میں دے دیں مگر آخرت میں مجھے عافیت نصیب ہو دنیا میں تکلیف ہی مل جائے حضور نے فرمایا سبحان اللہ غلط دعا مانگ رہے تھے نہ آپ تکلیف جس طرح آخرت میں برداشت کر سکتے ہیں دنیا میں بھی تکلیفیں برداشت نہیں کر سکتے اللہ سے عافیت دنیا بھی مانگ اور عافیت آخرت بھی مانگ یہ دعا مانگ کہ اللہ دنیاوی سلامتی بھی نصیب ہو اور آخرت کی سلامتی بھی مجھے نصیب ہو آخرت کی سلامتی بھی نصیب ہو تو یہ یقین الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ لا تبدیل لکلمات اللہ ذلک هو الفوز العظیم فرماتے ہیں لوگوں اگر تم کام بڑی کامیابی چاہتے ہو تو اولیاء اللہ کی حالت پر نظر ڈال دو فرماتے ہیں غم سے اور خوشیوں غم سے اور تکلیفوں سے اور مصائب سے اگر محفوظ ہیں تو میرے اولیاء اللہ ہیں میرے اولیاء اللہ کے سوا کوئی شخص بھی جتنی دولت ہو اور جتنا جاہ ہو اور جتنا جلال ہو بادشاہت ہو چند روز ہے کبھی غموں سے وہ مطمئن نہیں اور غموں سے خالی نہیں ہوگا غموں سے کوئی بھی خالی نہیں ہوگا اگر ہیں تو آل اللہ اور اولیاء اللہ ہیں اولیاء اللہ جو ہے وہ غموں سے خالی ان پر غم آتے ہیں تکلیفیں آتی ہیں لیکن ان کی توجہ اللہ جل جلالہ کی طرف ہوتی ہے اللہ جل جلالہ کی طرف ہوتی ہے وہ بے قراری وہ پریشانیاں نہیں ہوتی جو عوام کو حاصل ہوتی ہیں جو عوام کو حاصل ہوتی ہے یہ کامیابیاں دوستو اسی چیز میں ہے جو ہم اور آپ جس کے لیے جمع ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہاں ذکر کے لیے ہم اور آپ جمع ہیں کامیابی کا مبدا اور سیڑھی اور بنیاد یہ لا الہ الا اللہ سب پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ
لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أهل الله کا مقام یہ ہے أهل الله کا مقام جب حاصل ہوتا ہے اس کے لیے چند امور ہوتے ہیں وہ واضح طور پر نظر آ جاتی ہیں جو لازمی ہیں اول یہ بعض تو اصولی چیزیں ہیں کہ اس کے دل کا اخلاص بڑھ جاتا ہے اخلاص بڑھ جاتا ہے مع اللہ ہر طاعت میں عبادت میں اخلاص ہوتا ہے اور جتنا وہ کامل ہوگا اتنا ہی وہ ریا سے دور ہوگا اور اتنا ہی وہ اخلاص میں اعلیٰ مقام پر فائز ہوگا اخلاص کے بعد جتنا اخلاص بڑھتا جائے اتنا اس کا یقین بھی بڑھتا جائے گا دوسرا مقام یقین کا ہے یقین میں اعلیٰ درجہ اسے حاصل ہو جاتا ہے یقین کا حصول یہ کامیابی کے لیے آخرت کی ترقیوں کے لیے عند اللہ مقامات عالیہ حاصل کرنے کے لیے سیڑھی ہے الحمدللہ آپ کو یقین حاصل ہے جب ہی تو آپ یہاں تشریف لائے ہیں ضرورتوں میں مبتلا ہیں بہت سے کام آپ نے چھوڑے ہوں گے تجارت چھوڑی ہوگی اپنے احباب چھوڑے ہوں گے اور اپنے کاروبار کو ٹھکرا دیا ہوگا یہاں اس محفل میں جب آپ آئے ہیں تھوڑی مدت کے لیے یا زیادہ مدت کے لیے بارہ یہ اس یقین کی بات ہے ورنہ یہاں کوئی منڈی تو نہیں ہے یہاں پر کوئی دنیاوی مال و دولت تو نہیں بانٹی جا رہی یقین کی تعریف میں مختلف اقوال ہیں علماء کی بعض مفسرین یقین کی یہ تعریف کرتے ہیں یقین کے معنی تو آپ جانتے ہیں مگر ذرا تفصیل سن لیجئے یقین کے معنی بعض مفسرین کہتے ہیں هو العلم الحاصل بلا شک نظرا واستدلالا یقین اس علم کا نام ہے جس میں شک نہ ہو اور دلائل سے حاصل ہو دلائل اگر نہ ہو تو حاصل نہ ہو یہ تعریف بیضاوی نے کی ہے اور بعض امام راضی وغیرہ نے مگر یہ تعریف ناقص ہے اس لیے کہ بنا بری اللہ جل جلالہ کا علم پر یقین کا اطلاق نہیں ہوگا کیونکہ اللہ محتاج دلائل نہیں ہے اللہ کا علم دلائل کا محتاج نہیں ہے اللہ کے سامنے سب کچھ عیاں اور واضح ہے واضح چیز دلائل کے محتاج نہیں دلائل نہیں دوسری تعریف وہ ہے جو امام ماتوریدی نے کی ہے اور دیگر علماء نے کی ہے کتب عقائد میں ہے کہ الیقین ما لا يحتمل النقل علم یقینی وہ ہے کہ جس کی ضد کا احتمال نہ ہو آپ کو یقین ہوگا کہ یہ ٹوپی آپ کی ہے اب کوئی 20 دفعہ کہے کہ بھائی یہ آپ کی نہیں ہے آپ کے یقین میں تزلزل نہیں آتا آپ کو یقین ہو گیا کہ یہ مبارک مجلس اور محفل ہے 20 نے آپ کو کہا ہوگا کہ وہاں نہ جائیے کیا کرو گے لیکن اس یقین میں تزلزل اور جنبش نہیں آئی اور آپ یہاں تشریف لے آئے یہ تعریف ہے دوسری تعریف بہتر ہے تو اہل اللہ کو یہ یقین حاصل ہوتا ہے اللہ کی باتوں پر ذکر اللہ کی برکات پر طاعات اور عبادات کے ثمرات پر کہ جہاں نقیض کا اور ضد کا کوئی احتمال باقی نہیں رہتا اور جب ضد کا کوئی احتمال نہ ہو تو یقیناً انسان وہاں آگے بڑھتا ہے جہاں شک ہو کہ شاید دوسری جانب بھی فائدہ ہو تو انسان کہیں اس فائدے والی منظر سے رک جاتا ہے کہ شاید دوسری طرف فائدہ ہو لیکن جہاں یقین ہو کہ فائدہ ایک طرف یہ علماء نے تحقیق کی ہے اس سلسلے میں میری تحقیق یہ جو بعض کتابوں میں میں نے ذکر کی ہے کہ یقین کی 3 درجے ہیں اول یقین علمی ہے علمی یقین دوم یقین ایمانی ہے
سوام يقيني حالي یقین علم تو تصدیق کی قسم ہے, تصدیق کی چار قسمیں ہیں, جہل مرکب, تقلید, ظن اور یقین. العلم الجازم الثابت المطابق للواقع, یہ یقین کی تعریف ہے, وہ علم جو جازم و ثابت ہو مطابق للواقع. اسے وہ تصدیق میں شمار کرتے ہیں, تصور کی قسم نہیں. یہ علمی تصدیق, یہ علمی تصدیق ہے, یہ منطقی تصدیق ہے, اور یہ وہ تصدیق ہے جو معروف ہے. لیکن یہ یقین چندانے کامیاب نہیں ہے, بہت بڑا ہتھیار نہیں ہے, اس سے آگے بڑے ہتھیار بھی موجود ہے, آگے بڑے درجے بھی موجود ہیں. یہ علمی ہے. یہ یقین انسان کو خدا تک نہیں پہنچا سکتا, یہ یقین انسان کو مسلمان نہیں بنا سکتا, جب تک یقین کا دوسرا درجہ نہ آئے. یقین کا دوسرا درجہ یقین تسلیم ہے. وہ یہ کہ یقین ہونے کے ساتھ, یعنی تصدیق ہونے کے ساتھ ساتھ وہ تسلیم بھی کر لے, مان بھی لے. یقین کے پہلے معنی ہے جاننا, یقین کے دوسرے معنی ہے ماننا. جب تک مان نہ لے پھر جاننے سے کوئی مومن نہیں بنتا. بہت سے مشرکین نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, اس کی صداقت کو, نبوت کو جانتے تھے, یقین تھا, لیکن پھر بھی لڑائی پر آمادہ تھے اور آخر تک مخالفت کرتے رہے, وہ مومن نہیں. میں نہیں کہہ رہا, ہمارے بزرگ علماء تشریف فرمایا, حافظ ناصر الدین سے وغیرہ, قرآن کافروں کے بارے کہہ رہا ہے, یعرفونہ کما یعرفون ابنا. بہت سے کفار ایسے ہیں جو نبی کی صداقت کو یوں جانتے ہیں جیسے اپنے بیٹے کو جانتے ہیں. بیٹے کے بیٹے ہونے میں ان کو شک نہیں ہے, نبی کی نبوت میں بھی ان کو شک نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہیں کافر. اس لیے کہ صرف علمی طور پر جانتے ہیں, مانا نہیں ہے, مانا نہیں ہے. ابو طالب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچے تھے, وہ پوری طرح جانتے تھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام برحق نبی ہے, مگر مانتے نہیں تھے. یہاں تک کہ وہ مبلغ تھے, لوگوں کو کہتے تھے کہ نبی برحق ہے, آؤ اس کی بات میں مانا کرو. کہتا ہے, ودعوتنی وزعمت دینک انہ, ودعوتنی وزعمت انک صادق وصدقت فیہ وکنت ثم امینا, وعلمت دينك لا محالة إنه من خير أديان البرية دينا, لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. أبو طالب حضور کے اپنے چچے, حضور کے چچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں, بلکہ یوں کہو فرما رہی ہیں. علماء نے لکھا, ابو طالب اگرچہ مسلمان نہیں مگر اس کا نام لازم طور پر عزت سے لینا چاہیے. ایک تو حضور کے چچے ہیں, دوسرے یہ کہ اس نے اسلام کی بڑی خدمت کی ہے اور مدت تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محافظ رہے. ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں, ودعوتنی وزعمت انک صادق, اے نبی آپ نے مجھے دعوت دی کہ میں مسلمان ہو جاؤں, تو نے کہا کہ آپ سچے ہیں, بلا ریب, اے میرے بھتیجے آپ سچے ہیں, اور میں جانتا ہوں, وعلمت دینک لا محالۃ انہ من خیر ادیان البریۃ دینا, اور میں جانتا ہوں کہ آپ کا دین تمام دینوں سے بہتر اور اعلیٰ ہے, لیکن مانتا نہیں ہوں. کیوں؟ وہ ماننا نہیں تھا. کیوں؟ آگے خود بتلا رہا ہے, لولا الملامت او ہزار مسبت, لولا الملامت او ہزار مسبت لوجدتنی سمحا بذاک مبینا. اگر ملامتی اور لوگوں کی گالی گلوچ اور طعن و تشنیع کا خوف نہ ہوتا تو آج میں مسلمان ہوتا, مگر مسلمان نہیں ہوتا, مسلمان نہیں ہوتا. وہ جانتا تھا, پہلے قسم تصدیق حاصل تھی اسے, لیکن وہ ماننا نہیں تھا. پہلی تصدیق کی تعبیر اردو میں ہے جاننا, دوسری قسم یقین کی تعبیر ہے ماننا.
اس ماننے سے انسان مومن تو یہی فرق ہے مسلمان اور غیر مسلمان کو وہ یقین حاصل ہے جس میں ماننا ہے وہ مان چکا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم برحق ہے بس حضور کو مان لیا اور اس میں سب کچھ دنیا اور آخرت آ گئی یہ ایمان یقین کا یہ درجہ قوت اور ضعف کا محتمل ہے ایمان کبھی قوی ہوتا ہے کبھی ضعیف ہوتا ہے بعض لوگوں لیکن اس میں کمی بیشی نہیں آ سکتی امام ابو حنیفہ رحم اللہ کی نسل دیگر ائمہ کہتے اس ایمان میں یقین میں کمی بیشی بھی آ سکتی یقین کا ایک تیسرا درجہ بھی ہے جسے یقین حال کہتے ہیں یقین حال کہتے ہیں دوستو وہ یقین حال یہ ہے کہ دل پر ایمان غالب ہو جائے دل کی کایا پلٹ جائے دل پر ایمان قابض ہو جائے اب ایمان اور وہ یقین جدھر پھیرے ادھر دل پھرتا ہے دل اپنی اختیار میں نہیں رہتا اور جب دل جدھر پھر گیا ہاتھ ادھر مڑتے ہیں قدم ادھر اٹھتے ہیں نگاہ ادھر ہی اٹھتی ہے سر ادھر ہی جھکتا ہے اور انسان کا سارا دھڑ جو ہے ادھر ہی چلتا ہے یہ یقین حال ہے وہ حال اس پر ایسا آ جائے قابض ہو جائے کہ دل اپنے کنٹرول میں باقی نہ رہو وہی اللہ والا یقین وہی اللہ والا اطمینان رسی بن کر جدھر اللہ کا حکم ہو ادھر وہ کھینچتا ہی جاتا ہے اور ادھر مغلوب ہو کر جاتا ہے یقین کا یہ وہ حال ہے جو اولیاء اللہ کو حاصل ہوتا ہے جو صحابہ کو حاصل تھا جو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو حاصل ہوتا ہے دیکھیے جتنا یقین تو ہر مسلمان کو حاصل ہے کہ آخرت موجود ہے میرے خیال کوئی مسلمان ایسا نہیں ہے کہ آخرت میں شک پوری طرح یقین ہے جس طرح سورج کے نکلنے میں یقین ہے وہ دوسری قسم یقین حاصل ہے پہلی قسم بھی حاصل ہے لیکن پھر بھی آپ دیکھتے ہیں کہ اس یقین کے باوجود کہ آخرت آنے والی ہے موت آنے والی ہے موت کے لیے تیاری بہت کم لوگ کرتے ہیں وجہ کیا ہے وہ تیسری قسم یقین میں کمزوری ہے وہ یقین دل پر چھایا ہوا نہیں ہے وہ حال پیدا نہیں ہوا وہ حال پیدا ہوتا ہے اولیاء اللہ کی صحبت میں بزرگوں کی صحبت میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت میں علماء کی صحبت میں اور اہل اللہ کی صحبت میں اور اس تیسری قسم یقین حاصل کرنے کے لیے آپ اس مبارک محفل میں اپنے عظیم مبارک شیخ کی خدمت میں تشریف لائے ہوئے کہ چند لمحات یہاں گزار کر شاید اس تیسری قسم یقین میں سے ایک چھوٹا سا شعبہ اور ایک تھوڑا سا حصہ اور ایک تھوڑی سی مقدار مجھے بھی حاصل ہو جائے اور اس نور میں سے کچھ تھوڑی دیر کے لیے یا کچھ تھوڑا سا حصہ اس سے میرا سینہ بھی منور ہو جائے ورنہ میرا یقین ہے کہ دوسری قسم یقین آپ کو پہلے سے پوری طرح حاصل تھا کسی کو ایمان میں اللہ میں شک نہ تھا کسی کو موت میں شک نہیں ہے جنت میں شک نہیں تھا نہ پہلے تھا نہ اب ہوگا تو یہاں آنے کا مقصد کیا ہے یقین کے اس دوسرے درجے وہ بزرگوں کی صحبت سے حاصل ہوتا ہے وہ حالت یہ ہوتی ہے کہ چیز میں کنٹرول آتا ہے جیسے کہ ایک اونٹ میں مہار نہ ہو جدھر چاہے پھر جائے اور ایک اونٹ کو رسی ڈال دے اب جو آدمی جدھر بھی کھینچے وہ ادھر ہی چلتا ہے وہ حال اس طرح غالب آ جاتا ہے صحابہ اس یقین میں اعلیٰ درجے پر فائز اس یقین کے بعد ایک اور مثال دے دوں آپ ہر انسان کا میرے خیال میں کوئی انسان مسلم ادنا مسلمان کو بھی اس میں شک نہیں ہے کہ رازق اللہ ہے سب کو اس پر یقین ہے یہ دوسری قسم کا یقین ہے سب کو حاصل ہے لیکن پھر بھی آپ دیکھتے ہیں کہ آئے دن رزق کے لیے لوگ نمازیں چھوڑ رہے ہیں رزق کے لیے لوگ لڑ رہے ہیں رزق کے لیے جو ہے شرارتیں ہو رہی ہیں پھر کس چیز کی کمی ہے دوستو جب سب کا یقین ہے کمی اس تیسری قسم یقین کی ہے بزرگوں کو اس تیسری قسم کا یقین حاصل ہوا ہوتا ہے اس لیے جب رازق تو سب مانتے ہیں لیکن دل کو اطمینان حاصل نہیں ہے لیکن بزرگ اللہ کو رازق مانتے ہیں اور ساتھ ان کو اطمینان ہوتا ہے اور بیٹھے بیٹھائے ان کو یقین ہوتا ہے کہ جو اللہ نے لکھا ہو پہنچتا ہے جو اللہ نے نہ لکھا ہو ہزار کوشش کرے وہ نہیں پہنچتا
یہی فرق ہے راضی. ہر شخص کہتا کہ اللہ راضی ہے. دوستو نہیں, فرق ہے. فرق کس چیز میں؟ اس تیسرے درجے میں. یہ درجہ انبیاء علیہ السلام, سب سے بڑا درجہ یہ رزق والا جو ہے صحابہ کو حاصل تھا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک صحبت کی وجہ سے. اور اب انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بزرگ جانشین ہیں, ان کی صحبت میں آنے سے یہ حال حاصل ہو سکتا ہے, یہ جذبہ حاصل ہو سکتا ہے, یہ اطمینان حاصل ہو سکتا ہے, یہ اطمینان حاصل ہو سکتا ہے. صحابہ اس مقام پر فائز. تو میں نے کیا عرض کیا کہ یہ یقین کا ایک تیسرا درجہ بھی. اس یقین کی وجہ سے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا ایک قول ہے جو مشکل ترین قول سمجھا جاتا ہے, آج وہ بھی سمجھ میں آ جائے. امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا قول ہے, فرماتے ہیں ایمانی کا ایمانی جبریل ولا اقول مثل جبریل. فرماتے ہیں میرا ایمان یعنی اس طرح جس طرح جبریل کا ایمان ہے, میرے ایمان یا جبریل کے ایمان میں کوئی فرق نہیں. ایمان جبریل, جبریل کی ایمان کی طرح ہے. البتہ میں یہ نہیں کہتا کہ جبریل کی ایمان کی مثل ہے, فرمایا اس کی طرح تو ہے لیکن اس کی مثل نہیں ہے. کیا معنی؟ مبہم قول ہے, مشکل قول ہے, آج اس مجلس میں وہ حل ہے. مقصد یہ ہے کہ دوسرے درجے میں جو یقین حاصل ہوتا ہے, جو ایمان حاصل ہوتا ہے, اس یقین میں تو میں اور جبریل برابر ہوں. جس طرح جبریل خدا کو رازق مانتے ہیں میرا بھی یقین ہے, جس طرح جبریل خدا کو خالق مانتے ہیں میں بھی اسی طرح خدا کو خالق مانتا ہوں, جس طرح جبریل خدا کو قادر مطلق علیم سمجھتے ہیں ماں ابو حنیفہ, میں بھی اسی طرح اللہ کو قادر مطلق سمجھتا ہوں. اس سلسلے میں میرا اس کا کوئی فرق نہیں. اگر فرق ہے تو کافر بن جائے. اگر کوئی شخص ذرا یہ کہے کہ بھائی جبریل علیہ السلام تو کہتے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور ہم کہتے کہ اللہ یہ آسمان پر قادر نہیں باقی چیز پر قادر ہے, کسی چیز کا آپ استثناء کرے تو کافر ہو جائے. نہیں, جبریل کے ایمان کا دائرہ جتنا وسیع ہے اللہ کی تمام صفات پر ہے. ابو حنیفہ فرماتے میرے ایمان بھی ان سب چیزوں پر ہے, کسی ایک چیز کو چھوڑ کے ایمان سے نکل جائے. ہاں میں مثل جبریل نہیں کہتا ابو حنیفہ. مثل سے کیا مانا؟ یقین کا اس دوسرے تیسرا درجہ. یقین کے اس تیسرے درجے میں میرے اور جبریل میں فرق ہے. وہ کیا؟ وہ غلب حال. جبریل اس یقین کے تیسرے درجے میں اس مقام پر پہنچے گے لا یعصون اللہ ویفعلون ما یؤمرون. فرشتے کتنا التفات بال برابر بھی اللہ جل جلالہ کی نافرمانی نہیں کر سکتے, جدھر سے حکم ہوتا ہے سر تعمیل خم ہے, وہاں نافرمانی کا تصور بھی نہیں ہو سکتا. وہ اس حال کے درجے میں ہم سے اعلیٰ ہیں اور ہمارے ساتھ نفس بھی لگا ہوا ہے, کہیں کہیں بڑی بڑی غلطیاں بھی آ جاتی ہیں. بڑی غلطی, ابو حنیفہ بہت بڑے اعلیٰ مقام کے تھے لیکن پھر بھی بھارت جبریل تو سب چیزوں کا مشاہدہ کرتے ہیں. یہی چیز یہ ہے کہ صحابہ کے مقام تک ہم نہیں پہنچ سکتے کیونکہ ان کا یقین ہم سے بہت اعلیٰ درجے کا ہے, اعلیٰ درجے کا ہے, کوئی اس تک پہنچ نہیں سکتا جتنا بھی کوشش کرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت. کیونکہ آگے صحابہ کے بعد جتنے بھی یقین کے درجے ہیں وہ صحابہ نے بانٹے ہیں, صحابہ سے محفوظ ہیں, صحابہ سے محفوظ ہیں, وہاں سے لیے ہوئے ہیں. یہی وجہ تھی کہ صحابہ کو چونکہ یہ اعلیٰ مقام حاصل, جب یقین کا اعلیٰ مقام حاصل ہو جائے انسان اتنی ہی پھر بڑی قربانی کے لیے تیار ہوتا ہے. صحابہ میں پھر سب سے اعلیٰ مقام صدیق اکبر کو پہنچا حاصل تھا. روایات میں آیا ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چندے کا اعلان فرمایا, میرے پاس اتفاق اس وقت مال زیادہ تھا, میں نے کہا آج تو صدیق اور میرا مقابلہ ہوگا. سوال ہی نہیں ہوتا کہ صدیق رضی اللہ عنہ مجھ سے سبقت لے جائے, وہاں نیک کام میں سبقت ہوتی. یہ مقابلے دوستو آپ بھی کر سکتے اپنے شیخ کے سامنے کہ حضرت میں زیادہ ذکر کرتا ہوں, وہ کہے گا حضرت میں زیادہ ذکر کرتا ہوں. وہ اللہ والی سبقت امتحان ہے, یہ امتحانات اچھی چیز ہے.
آج میں سب کر لے جاؤں گا صدیق سے. چنانچہ فرماتے گھر گیا اور آدھا مال سارا کاٹ کے باقاعدہ حساب کر کے حضور کی خدمت میں پیش کر دی. صدیق بھی کچھ مال جو تھا وہ لے کر حاضر کر گئے. حضور کو علامات کرائیں سے کچھ پتہ چل گیا ہوگا. پوچھا عمر کتنا مال لے آیا ہو؟ میں نے کہا حضرت آدھا مال, آدھا سارا آدھا مال لے آیا ہوں, آدھا آدھا آپ کا حصہ. بڑی خوشی سے حضور خوش ہوں گے. حضور کی خوشی تو اللہ کی خوشی. میں نے کہا حضور کہیں گے واہ واہ عمر آپ نے تو عجیب کمال کر دیا آدھا مال. پوچھا اے صدیق آپ کیا لایا ہو اے صدیق, اور گھر میں کیا چھوڑا ہے؟ صدیق نارد کیا حضرت سارا مال لے آیا ہوں, گھر میں اللہ اور رسول کو چھوڑ چکا ہوں. میں نے کہا لاؤ سابقوں کا بعد ذالک ابدا. اے صدیق عجیب انسان سے آئندہ کبھی آپ سے مقابلہ نہیں کروں گا, کبھی بھی آپ سے مقابلہ نہیں کروں گا. وہ مقام کیا تھا؟ صدیق کا یقین اعلیٰ تھا رازقیت پر. فرماتی یہ کیا چیز کہ میرے پاس اللہ دینے والے. اس میں علماء نے لکھا ہے کہ چونکہ اس تیسرے درجے یقین میں اس کے بڑے بڑے ثمرات اور نتائج ہیں, سب لوگ برابر نے, اس لیے کسی شخص کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ سارا مال خدا کی راہ میں دے. کیوں؟ جب تک وہ یقین کہ اعلیٰ مقام پر فائز نہ ہو جائے. صدیق اعلیٰ مقام پر فائز تھا, اگر وہ سارا مال دے چکا تو بھی اس کو بے قراری نہیں تھی, تو بھی وہاں حرام میں پڑنے کا سوال نہ تھا. اور آج کل لوگوں کا یقین اتنا نہیں, اگر سارا مال خدا کی راہ میں دے اور پھر بچے بھوک سے تڑپتے رہے, آپ پیاسے رہیں, پیاس برداشت نہیں کر سکو گے, لا محالہ حرام کرو گے یا چوریاں کرو گے. لہذا بہتر یہ ہے قرآن کا حکم ہے کہ سارا مال خدا کی راہ میں نہ دو, کچھ اپنے پاس بھی رکھو. قرآن میں ہے وہ يَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلِ الْعَفْوَ. اے نبی پوچھتے ہیں لوگ کہ کتنا خرچ کرے, آپ ان کو کہہ دیے جو اپنی حاجت سے کچھ زائد ہو وہ خرچ کر سکتے ہو, سارا مال نہ, کچھ اپنے پاس بھی رکھو. اللہ بڑے رحم والے ہیں, یہ نہیں فرماتے کہ سارا مال خدا کی راہ میں دے دو. تو یہ یقین جس کو حاصل ہو جائے دوستو, اس سے پھر اعلیٰ مقام. اور اس کے بعد تیسرا درجہ ہے, تیسرا درجہ یہ ہے کہ پھر وہ عبادت کثرت سے آتی ہے, کثرت سے وہ عبادت کرتا ہے, عبادت کثرت سے کرتا ہے. اور ایسی کثرت سے کرتا ہے کہ تکان محسوس ہی نہیں ہوتی یا کم. جتنا وہ اعلیٰ درجہ یقین کا حاصل ہو عبادت اتنی کثیر زیادہ کرے گا, اور تکان بھی اتنی کم محسوس ہوگی, تاب کب محسوس ہوگا. چنانچہ ایک بہت بڑا مسئلہ اور آپ کے سامنے حل ہو گیا. وہ بڑا مسئلہ یہ ہے, وہ بڑا مسئلہ یہ ہے کہ بعض بزرگوں کے بارے میں آتا ہے کہ وہ بہت زیادہ عبادت کرتے تھے. سوال ہوتا ہے کہ وہ اتنی عبادت کی سکت کیسے رکھتے تھے, طاقت کہاں سے رکھتے تھے, ہم تو اس طاقت کا تصور بھی پوری طرح نہیں کر سکتے, تصور بھی نہیں کر سکتے اتنی بات. لیکن میں نے عرض کر دیا کہ یقین کا جو یہ تیسرا مقام حاصل ہو جائے, اس وقت دل قبضے میں نہیں ہوتا, آنکھ قبضے میں نہیں ہوتی, ٹانگیں قبضے میں نہیں ہوتی, ہاتھ قبضے میں اختیار میں نہیں ہوتے, سر اپنے اختیار میں نہیں ہوتا, دھڑ اپنے اختیار میں نہیں ہوتا. روح ہے جو خدا سے کنیکشن لگائے ہوئے, روح ہے جو اس بدن کو چلاتی ہے, روح تھکتی نہیں ہے. یہ بدن جو ہے اس کا ڈھانچہ, یہ بھی تھکتا ہی نہیں ہے, اور وہ کام سر انجام دیتا ہے. وہ بدن جو ہم آج کل اس زمانے میں تصور بھی نہیں کر سکتے. اور ایک پانچواں درجہ بھی حاصل ہوتا ہے, چوتھا درجہ یہ ہے کہ پھر اوقات میں برکت آ جاتی ہے, اوقات میں برکات آ جاتی ہے, اور تھوڑے سے وقت میں اتنا کام کر جاتا ہے کہ ہم تصور ہی نہیں کر سکتے. میں عالم ہوں, چھوٹا انسان عالم ہوں, لیکن علماء میں شمار ہوتا ہوں. بعض ایسی باتیں جو آج تک میں تصور کرتا ہوں میری سمجھ میں نہیں آتی, ہاں علمی طور پر جو آج بیان کرتا ہوں سمجھ میں آ جاتی, عملی طور پر سمجھ میں نہیں آ سکتی, کر نہیں سکتی, مگر ایمان ہے ہمارا. بعض ایسی باتیں ابھی میں عرض کروں گا. تو وقت میں برکت آ جاتی ہے, اس برکت کہنے کی وجہ سے میرا اشکال بھی حل ہو گیا اور آپ کا اشکال بھی حل ہو گیا ہوگا, میں آگے بیان کروں. اتنی برکات آ جاتی ہیں کہ انسان تصور نہیں کر سکتا, تصور نہیں کر سکتا, تصور نہیں کر سکتا.
چنانچہ ہمارے اسلاف نے وہ کتابیں لکھی. ہم سوچتے ہیں کہ انہوں نے سوچا بھی ہوگا, لکھا بھی ہاتھ سے ہوگا, وہاں پین بھی نہیں تھے, ایک با قلم دوات میں ڈبو ڈبو کر لکھا ہوگا, اور ان کی اور ضروریات بھی تھی, مگر سوال ہوتے اتنی بڑی کتابیں انہوں نے کیسی لکھی؟ صرف کاتب بے سوچ سمجھے لکھ کر بھی شاید اپنی زندگی میں نہ لکھ. محقق طبری عظیم مفسر گزرے ہیں, سینکڑوں کتابیں لکھی ہیں, ان سینکڑوں میں سے ایک کتاب کا ذکر کر رہا ہوں. اپنے شاگرد ہوتے تھے, سینکڑوں ہزاروں کا مجمع ہوتا تھا, اس وقت تو چھاپا خانے نہ تھے, ہاتھ سے لکھے. شاگردوں کو ایک دن مجمع میں فرمایا, طلبا تم کو مبارک ہو, میں نے ایک تفسیر لکھی ہے, آؤ لکھنا شروع کر دو. اس وقت طلبا بھی لکھتے تھے. عرض کیا طلبا نے, حضرت کتنی ہے؟ فرمایا تم مختصر ہے, 100 جلدوں میں ہے, 100 جلدوں میں لکھو. عرض کیا طلبا نے, حضرت یہ کیسے ہم لکھیں گے, زندگی ہماری اس میں صرف ہو جائے. فرمایا ہائے افسوس, ہمت کم ہوئی, یہ تو بہت معمولی چیز ہے, اچھا میں مختصر کرتا ہوں. تو انہوں نے 100 جلدوں کی اپنی تفسیر مختصر کر دی, اور آج کل وہ 15-16 جلدوں میں موجود ہے دنیا میں, قدیم تر تفسیر کا. چلو مختصر 100 جلدوں کی کتاب, حیران ہوں, ساری رات لگے رہے, عجیب حالت. یہ برکات اوقات کہاں سے ان کی زندگی میں, یہ یہی چیز. اب 100 جلد میں نے بتلا تو دیا, میں کچھ عالم ہوں, تھوڑا سا معمولی عالم ہوں, یہاں تو سیکھنے کی رہا, مگر پھر میرے باوجود کہنے کے کچھ سمجھ میں کم آتا ہے, اتنا وقت کیسے تھا. ہاں جب یہ باتیں کہہ دو جو آپ تیار کر, پھر کچھ سمجھ میں آ جاتا ہے علمی طور پر. چلو ان کے اوقات میں کیا تھی, وہ برکات, برکات. ایک غیر محقق روایت ہے, ثقہ روایت نہیں, تاہم کتابوں میں موجود, کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ, بعض ایسی باتیں عرض کر رہا جو ابھی شاید اس میرے بیان سے حل ہو جائیں گی. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ گائے گائے ایک دن 8 مرتبہ قرآن مجید کو ختم, 8. اوقات کا حساب, اور آپ پھر اوقات کا حساب لگائیں گے, بس ایک منٹ میں کتنا پارا پڑا یا دو پارے, بڑا مشکل حساب لگائیں. میں کہ کوئی حساب نہیں ہو سکتا, سمجھ میں آنے والی بات نہیں. ہاں میری تقریر تھی, روحانیت تھی, وہ یقین کہ آج کی کچھ ایسی برکات آ جاتی ہے کہ بدن نہیں چلتا, روح ساتھ چلتی ہے, اور روح کی وہ قوت ہے, وہ لطافت ہے, اور وہ وسعت ہے کہ وہاں پھر بہت بڑی بڑی چیزیں بھی سما جاتی ہیں, سما جاتی. بزرگ نے دین کے بارے میں بڑی بڑی عبادت کی. میں عرض کر رہا تھا کہ تیسرا امر یہ ہے اولیاء اللہ کے لیے کہ اس کی عبادت بہت بڑھ جاتی ہے, اور وہ پھر تھکتا نہیں ہے, تھکتا نہیں ہے. ہم اور آپ بھی کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں جنت دے دے, ہم اور آپ بھی کہتے ہیں اللہ ہماری قبروں کو منور فرما, ہم اور آپ بھی دعا مانگتے کہ اللہ آپ ہمارے بن جا. یہ سب کچھ ہم مانگتے ہیں اور مانگنا چاہیے. ہم آئے ہیں شیخ مقام کی خدمت میں اس لیے مبارک بدل میں شاید ہماری دعائیں بھی اللہ تعالیٰ قبول فرما دے اور ہماری دلوں کی چاہے بھی پلٹ جائے. یہ تو آباد سے ہیں, لیکن دوستو بزرگوں کی ان اقوال کو دیکھ کر, سلف کی ان اقوال کو دیکھ کر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے ساتھ کھیل کھیل رہے ہیں, حقیقت سے بہت دور ہیں, حقیقت سے بہت دور ہیں, اور طرف جا رہے ہیں, اور طرف جا رہے ہیں کہ راہ سے روی بتو کستا نہ تو ہماری نگاہیں دنیا رنگوں میں الجھی ہوئی ہیں. بزرگوں کے حالات اور تھے, ہم دعا تو مانگ رہے ہیں اللہ قبول کرنے والی امید قبول فرمائیں گے, مگر اعمال میں بڑا قصور ہے. ہماری حالت یہ جو ایک شاعر بیان کر رہا ہے, اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں, نگاہ الجھی ہوئی ہے رنگوں میں, نگاہ الجھی ہوئی ہے رنگوں میں, خیر کھوئی گئی ہے چار میں. ہماری نگاہ دنیا رنگوں میں الجھی ہوئی ہے. الحمدللہ
کہ اس طرح مبارک محفلوں سے کبھی آخرت پوری طرح آیا ہو کر سامنے آ جاتی ہے اور پوری طرح اللہ کی طرف حسبِ استطاعت توجہ ہو جاتی ہے. اگر ایسی مجلس یہ نہ ہوتی اور ایسی سلوک نہ ہوتے پھر تو نہ معلوم کیا انجام ہوتا. آگے آگے دیکھیے اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. ان بزرگوں کے بعد دیکھیے شاید حالات اور بھی مزید بدتر ہوتے جائیں گے. ہمارا حال یہ ہے نگاہ الجی ہوئی ہے رنگ بو میں, نگاہ الجی ہوئی ہے رنگ بو میں, خیرت کوئی گئی ہے چار سو میں, نہ چھوڑے دل فغانی صبح گاہی, نہ چھوڑے دل فغانی صبح گاہی. یہ سحر کے وقت اٹھ کر یہ رونا اللہ کے سامنے گڑ گڑانا دوستو یہی کام آئے گا, اس کے علاوہ دنیاوی چیزیں کام آنے والی نہیں ہے. نہ چھوڑے دل فغانی صبح گاہی, اما شاید ملے اللہ میں سب پڑھو لا الہ الا اللہ زور سے شوق سے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس گلستان ہماری حالت یہ ہے اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں, اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں, داغ جو سینہ میں رکھتے ہیں وہ لالے ہی نہیں. نگاہ الجی ہوئی ہے رنگ بو میں, خیرت کوئی گئی ہے چار سو میں, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. تازہ خواہی داشتن گردہ غائے سینہ را, کبھی کبھار اپنے دلوں کی ایمان کو جوش کو تڑپ کو سوز اور ولولے کو تازہ کرنے کے لیے اس میں جلا پیدا کرنے کے لیے بزرگوں کی یہ حکایات ہم پڑھتے ہیں اور سناتے ہیں اور اس طرح محترم بزرگوں کی مبارک محفل میں آتی ہے. یہ محفل نہایت مبارک ہے, اسے غنیمت سمجھیے, غنیمت سمجھیے. یہ مبارک محفلیں ہمیشہ نہیں رہیں گی. دعا فرمائے کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں کو اپنی طرف پھیر دے. اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں, اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں, داغ جو سینہ میں رکھتے ہیں وہ لالے ہی نہیں. صحابہ نے کیا کیا مہنے حرام کون ہے. ملا علی قاری رحمہ اللہ نے طبقات حنفیہ کتاب میں محمد ابن سماع حنفی عظیم محدث اور فقیر گزرے ہیں اس کے احوال میں لکھا ہے. اللہ ہماری کوتاہیاں معاف, ہم تو یوں معلوم ہوتا ہے کہ ویسے برائے نام دعوی اسلام کر. محمد ابن سماع کے بارے میں لکھا ہے, وہ خود فرماتے محمد ابن سماع لم تفتن التکبیرۃ الاولی اربعین سنۃ الا یوم ماتت فی امی. وفاتت عنی صلاۃ الجماعۃ مرۃ فصلیت 25 مرۃ ارادۃ للتضعیف فاغفیت فنادانی آتی من ربی فی المنام وقال یا محمد تريد التضعیف فاین مواتامین الملائکہ. فرماتے محمد ابن سماع خود فرماتے بزرگ ہے کہ 40 سال میں مجھ سے تکبیر اولا کبھی فوت نہیں ہوئی, صرف ایک دن فوت ہوئی جس دن میری والدہ کا انتقال ہوا اور میں تجہیز میں مصروف تھا. 40 سال دوستو ایک بار آئے تھے جب کہ والدہ کا انتقال ہوا.
وہ کیا چیز تھی؟ وہ یقین تھا دوستو ہم اور آپ ایک چلہ دے دیں گے مگر دبا ہوگا زور ہوگا، بچے کھینچتے، بیوی کھینچتی، جائیداد کھینچتی، کوٹیاں کھینچتی، چلہ دے دے کہتے بڑی بہادری، یہ بھی بڑی اچھی بات ہے مگر حال یہ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ کھینچتانی سے نہیں دوستو، میری تقریر جو سن لے، میں نے یقین کی جو تشریح کی ہے عام اپنی کتابوں میں عام کے بولے، یقین کا وہ تیسرا درجہ جب حاصل ہو جائے تو وہ انسان چارپائی پر رکھ رہ ہی نہیں سکتا، اور وہ یقین کہتا اٹھئے تکبیر پر پہنچے، وہ جب نہ پہنچے تو تڑپتا ہے روتا ہے، نہ پہنچے تو تڑپتا ہے اور روتا آہ مجھ سے یہ ہوا. بعض کتابوں میں دیکھا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں، بعض کتابوں میں ہے کہ کوئی اور بزرگ تھا، بھائی دونوں میں نے دیکھی ہے. معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تہجد گزار تھے، ہمیشہ تہجد کے لیے اٹھتے تھے، تہجد کے لیے اٹھتے تھے، شیطان کوشش کرتا تھا کامیاب نہیں ہوتا تھا کہ تہجد، ایک دن بڑی کوشش کر کے کہا شیطان کامیاب ہو گیا اور معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی نماز تہجد رہ گئی. صبح اٹھے نماز کے لیے بڑا افسوس کیا، ہائے سارے دن افسوس کرتے رہے روتے رہے، آلہ مجھ سے نماز تہجد رہ گئی، کتنی سستی اور غفلت ہو گئی. سو گئے، دوسرے دن تہجد کا جب وقت ہوا، ابتدائی وقت، ایک شخص آر کا اٹھو بھائی، اٹھو بھائی نماز پڑھو، ارے خدا کے بندے تہجد کا وقت ہو گیا. فوراً معاویہ رضی اللہ عنہ اٹھے اور فرمایا یہاں کون آ گئے؟ بھائی تو کون ہو؟ اس نے کہا میں تو ابلیس ہوں. بھائی ارے ابلیس اور تہجد کے لیے جگانا، تیرا کیا کام ہے تہجد کے لیے جگانا؟ کیسے؟ انہوں نے کہا میں نے جگایا. کیوں بھائی جگایا، کیا بات تھی؟ انہوں نے کہا بھائی مدت کے بعد میں کوشش کر رہا تھا کہ تہجد رہ جائے، کل میں کامیاب ہو گیا مگر آپ نے جو آہ اور فریاد شروع کی آسمان ہلنے لگا اور آپ پر اللہ کی برکات اور ثوابوں کی بارش ہونے لگی، تو میں افسوس کرنے لگا تو میں ناکام ہوا. آج آیا ہوں کہ آپ کو جگا دوں، کہیں پھر افسوس اور حسرت نہ، اور اس حسرت کی وجہ سے آپ کو زیادہ ثواب نہ ملے، زیادہ ثواب نہ ملے. وَإِنَّ فَقِيهًا وَاحِدًا مُتَوَرِّعًا أَشَدُّ عَلَى الشَّيْطَانِ مِنْ أَلْفِ عَابِدٍ. شیطان مولیوں سے بہت بھاگتا ہے، ڈرتا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے. فَإِنَّ فَقِيهًا وَاحِدًا أَشَدُّ عَلَى الشَّيْطَانِ مِنْ أَلْفِ عَابِدٍ. روایات، ایک بزرگ کہتا ہے کہ میں نے شیطان کو دیکھا کہ مسجد کے دروازے میں کھڑا، کبھی بزرگ کشف سے دیکھتے، پوچھا بھائی کون ہو؟ یہ تو شیطان معلوم تھی، ابلیس کیا کرتے ہو یہاں؟ اس نے کہا وہ مسجد میں ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے، اس کے لیے انتظار میں کہ جاؤں اس کو کا خیال غلط کر دوں اور طرف یا نہ کروں. بزرگ نے پوچھا تو آپ کا کام ہے شرارت کرنا، تو پھر جاتے کیوں نہیں؟ اس نے کہا جاتا اس لیے نہیں کہ پاس مولوی بیٹھا ہے، میں کوشش کر لوں گا وہ مولوی سے مسئلہ پوچھ لے گا اور اپنی نماز درست کر، یہ مولوی ہمارے لیے مصیبت بن. تو یہ حسرت کبھی اس میں کامیاب نہیں ہوتی. محمد ابن سماع فرماتے ہیں لم تفتنی تکبیرۃ الاولی اربعین سنتن، تکبیر اولا 40 سال مجھ سے فوت نہیں ہوئی، الا یوم ماتت فی وال امی، مگر اس دن جس دن میری ماں کا انتقال ہو رہا تھا ان کے پاس بیٹھا تھا، اور نماز تکبیر اولا فوت ہوئی، جماعت فوت نہیں ہوئی، ذرا دیر سے پہنچ. فرماتے ہیں اللہ جل جلالہ نے عجیب نظام بنایا ہے، میرے دوست تم سمجھتے ہو اس مبارک محفل میں تم ٹوپیوں والے شریک ہے، اگر میں خدا کی ذات کی قسم بھی کھا لوں تو شاید سچا ہوں گا، اس لیے کہ میں حدیثوں کی روشنی میں کہہ رہا ہوں. حدیثیں ہمیں وہ چیزیں بتلا رہی ہیں جو ہم دیکھتے نہیں ہیں مگر بتلا رہی ہیں، ہمیں ان پر یقین کرنا ہوگا. تم سمجھتے ہو اس مبارک محفل میں یہ 1000 2000 انسان ہے ٹوپیوں والے شریک ہے، اگر میں حلف بھی کھا لوں کہ اس مبارک مجمع میں ہزاروں جنات بھی موجود ہیں جو واز سن رہے ہیں، بلکہ 1000 فرشتے بھی موجود ہیں جو ہمارے واز کو سن رہے ہیں، تو سچا ہوں گا. علماء بیٹھے، حدیث میں آتا ہے کہ مبارک فرشتے نیک مجلسوں کی تلاش میں لگے رہتے ہیں،
جہاں اللہ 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 کا ذکر ہو رہا ہو وہاں آ کر بیٹھ جاتے ہیں اور سنتے ہیں اور ان کا احاطہ کر لیتے ہیں آسمانوں تک, وہاں تک آسمانوں تک احاطہ کر لیتے ہیں. تو محمد ابن سماع فرماتے ہیں یہاں فرشتے بھی بیٹھے ہیں, اس لیے تو آپ یہ بھی خیال رکھے جب دعا مانگے کہ ہمارے صحیح فرشتے بھی ہماری دعا پر آمین کر. محمد ابن سماع دوسری بار یہ فرماتے ہیں, وفاتتنی صلاۃ الجماعۃ مرتن فصلیت خمسا وعشرین مرتن ارادتن للتضعیف فوفیت فنادانی آت من ربی وقال يا محمد صليت 25 إرادة للتضعيف فكيف لك بتامين الملائكة. فرماتے ایک دن جماعت کی نماز مجھ سے رہ گئی تو فرماتے کہ میں نے افسوس کیا اور 25 مرتبہ اس نماز کو دہرایا. 25 مرتبہ. بزرگ لوگ نیک کاموں کے بڑے حریص ہوتے ہیں, کیونکہ حدیث میں آتا ہے تفضل صلاة الجماعة صلاة الفرض 25 مرة, جماعت کی نماز تنہا نماز سے 25 گنا افضل ہے. جماعت کی نماز تنہا نماز 25 نمازوں کے برابر ہے. تو اس ثواب حاصل کرنے کے لیے بزرگ تھے, میں نے 25 مرتبہ نماز پڑھ لی اور تو کوئی طریقہ سمجھ میں آیا نہیں, کیا کروں, کتنا رویا اور چیخا ہوگا. کہتے تھوڑی دیر میں بیٹھا ہوں, اونگنے لگا اور اسی جگہ بیٹھے بیٹھے اللہ کی طرف سے دیکھا ایک فرشتہ آ رہا ہے اور کہہ رہا ہے محمد آپ نے 25 مرتبہ نماز پڑھ لی ارادہ تضعیف, لاکھ مرتبہ بھی پڑھ لے جماعت کا ثواب پورا حاصل نہیں ہو سکتا. آپ 25 مرتبہ پڑھ لی کیا ہوا, آپ کو فرشتوں کی وہ آمین تو نہیں مل سکی. حدیث میں آتا ہے اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین فمن وافق تامینه تامین الملائکت غفر اللہ لہ ما تقدم من ذنبه. حضور نے فرمایا جب امام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کے بعد آمین کہے تو مقتدی بھی آمین کہو, کیونکہ فرشتے بھی آمین کہتے ہیں, جس کی آمین فرشتوں کی آمین کے ساتھ موافق ہو جائے اللہ تمام پچھلے گزشتہ گناہ معاف فرما دیتے ہیں. تو سمجھتا ہے جو ذرہ ہے وہ ذرہ تو نہیں, تو سمجھتا ہے جو ذرہ ہے وہ ذرہ تو نہیں, تو سمجھتا ہے جو قطرہ ہے وہ قطرہ تو نہیں. کبھی تھوڑی چیز انسان سمجھتا ہے برکات بے شمار ہے, یہ وہ ذرہ ہے جو طوفان بھی لا سکتا ہے, یہ وہ قطرہ ہے جو دریا بھی بہا سکتا ہے. سب پڑھے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کتنی کتنی عبادتیں وہ بزرگ کرتے تھے, کتنا بلند مقام ان کو حاصل تھا. حضور نے فرمایا آج کے بعد عثمان جو کچھ بھی کرے اللہ نے بخش دیا, اس قسم بشارتیں بھی حاصل ہو چکی تھی, مگر خوف خدا غالب تھا اور آخرت کا خوف غالب تھا, اس کا حرص غالب تھا اور وہ عبادتیں اتنی کرتے تھے ہم حیران رہ جاتے ہیں. روایات میں آتے کان عثمان یختم القرآن فی رکعت واحدۃ کل لیلہ. عثمان رضی اللہ تعالی عنہ عموماً ہر رات ایک رکعت میں سارے قرآن مجید کو ختم کیا کرتے تھے, سارے قرآن کو. ابان کہتے کنت قائما تحت المذاب فوضع رجل یدی علی منکبی فان التفت فرأیت عثمان فکبر فابتدا بالفاتحة حتی قرأ سورة البقرة و آل عمران حتی ختم القرآن فسجدا فسجدا. فرماتے ہیں میں خانہ کعبے میں میزاب کے نیچے کھڑا تھا, دعا مانگ رہا تھا, دیکھا ایک شخص نے پیچھے سے میرے مونڈے پر ہاتھ رکھا, کچھ بیدا اس کو جگہ مانگنے, اون کے بیٹے ہیں,
میں نے دیکھا کہ وہ میرے باپ وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھا جگہ مل گئی انہوں نے نیت باندھ لی بیٹا فرمان بردار پاس بیٹھا فرماتے میرے باپ نے شروع کر دیا تکبیر تحریمہ کے بعد الحمدللہ رب العالمین در و دیوار ہل رہے ہوں کس جوش و محبت سے پڑھ رہے ہوں گے یہ وہ یقین تھا دوستو جو تیسرا درجہ جو میں نے عرض کر دیا فرماتے سورت بقرہ ختم کر دیا لعمران یہاں تک کہ آدھا قرآن ہوا میرا خیال تب تو رکوع کرے گا فرمایا ایک ہی رکعت میں وہ ناس تک پہنچ کر رکوع اور سجدہ کر لیا ایک ہی رکعت میں ایسا کیا تازہ خواہی داشتن گردہ گاہ ایسی نہ رہا تازہ خواہی داشتن گردہ گاہ ایسی نہ رہا گاہے گاہے بازوں میں خونقی سہے پاری نہ رہا وہ جانتے تھے کہ یہ دنیا چند دن محنت کی جگہ آگے ایک اور جہان آنے والا ہے اس کے لیے کمائی کر رہے ہیں ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں صحابہ کا یہ حال تھا اس جہان پر ان کی نظر ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں قناعت نہ کر عالم رنگ بو پر چمن اور بھی آشیاں اور بھی ہیں اگر دنیاوی راحت کھو گئے تو کیا ہوا اگر کھو گیا ایک چمن نشے من تو کیا غم اگر کھو گیا ایک نشے من تو کیا غم مقامات آہ و فغاں اور بھی ہیں نابغہ ایک عظیم شاعر ہے صحابی ہے حضور کی خدمت میں آ کر اپنا مدحیہ قصیدہ سنا رہے ہیں حضور کی اجازت سے جب اس شعر پر پہنچا تو کہا بلغنا السما فوقا بلغنا السما مجدنا فلن وإنا لنرجو فوق ذلك مذرا بلغنا السما مجدنا وجدودنا بلغنا السما مجدنا وجدودنا سید کونین اس شعر کو سن رہے ہیں آپ اس ذوق سے سن مگر اس ذوق سننے کے لیے اس تیسرے درجے کا یقین چاہے الحمدللہ آپ حضرات کو شیخ کی برکت سے ضرور اس یقین سے کچھ نہ کچھ حصہ حاصل ہے وہ صحابی شعر پڑھتے ہوئے کہتے بلغنا السما فوقنا بلغنا السما فوقنا وجدودنا بلغنا السما مجدنا وجدودنا وإنا لنرجو فوق ذلك مظهرا ہماری قسمت اور ہماری خوشی اور ہمارے درجے آسمان تک تو پہنچ گئے ہم آسمان سے آگے مقامات چاہ رہے ہیں حضور نے فرمایا این یا نابغا این نابغا آسمان سے آگے کون سا مقام مانگ رہے ہو کہاں منظر ہے عرض کیا حضرت الجنہ الجنہ فرمایا لا فضل اللہ فا کتنا پیارا جواب دیا اے نابغا آپ نے حضور نے دعا مانگی کی اس کے لیے کہ اللہ آپ کی منہ اور دانت صحیح سالم رکھے روایت میں آتا ہے فاتت علیہ مئت وعشرون سنتن وان اسنانہ کالمبراد بعد میں اس کی عمر 120 سال ہو گئی اور اس کے دانت جو ہے باقاعدہ اولو کی طرح صحیح سالم چمکتے تھے حضور کی اس دعا کی برکت اگر کھو گیا ایک نشے من تو کیا غم مقامات آہو فغاں اور بھی ہیں آگے اور مقامات بھی ہے جو اللہ جل جلالہ دینے والے ہیں فرمائے وہ بلغنا السما مجدنا وجدودنا وإنا لنرجو فوق ذلك مظهرا آسمان سے آگے بھی ایک مقام ہے جسے جنت کہتے ہیں ہم اور آپ دوست اس مقام کے لیے جنت جمع ہے ہمارا آپ کا تعلق آسمان سے نہیں ہے زمین کی چیزیں نہیں مانگ رہے وہ جنت مانگ رہے ہیں اور جنت سے متعلق چیزیں مانگ رہے ہیں جن کے ذریعہ وہ جنت حاصل ہو جائے اس کے لیے ہم اور آپ یہاں پر جمع ہوئے ہیں بزرگوں کے واقعات بھی عجیب ہے تمیم داری جس نے دجال کو دیکھا تھا ایک جزیرے میں
اور آ کر حضور کی خدمت میں وہ قصہ سنا کہ میں نے جزیرے میں دجال کو جکڑا ہوا بند دیکھا. اس حالت میں جس حالت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کی شکل بتلایا تھی ہو وہ شکل حضور کو بتلایا, حضور نے اس سے روایت کی ہے صحابہ کو بات سنائی. یہ ایک فضیلت ہے جو کسی صحابی کو حاصل نہیں کہ حضور نے اس کی بات کی روایت کی اور صحابہ کو سنائی. تمیم داری کے بارے میں آتا ہے کان یختم القرآن کل لیلت فی رکعت واحد, وہ ہمیشہ جب نماز پڑھتے تھے تو ایک ہی رکعت میں قرآن مجید کو ختم کیا کرتے. عمیر ابن حانی مشہور تابعی ہے جس کا ذکر ترمذی نے کیا ہے. ترمذی کا کام ایسی باتوں کا ذکر نہیں ہے, لیکن یہ چونکہ عجیب بات تھی تو احادیث بیان کرتے کرتے عمیر ابن حان تابعی کا یہ حال بھی بتایا. لکھا امام ترمذی نے جو صحائے ستہ میں ہے. محترم علماء بھی تشریف فرمائے. کان یصلی کل یوم و لیلت الف رکعت ویسبح اللہ تعالی مئت الف تسبیحات, وہ ہر روز 1000 رکعت پڑھا کرتے تھے نوافل, ہر روز 24 گھنٹے میں 1000 رکعت پڑھتے تھے اور 1,00,000 مرتبہ تسبیح پڑھتے تھے. سبحان اللہ, کسی ایک دن نہیں, ہمیشہ یہ معمول. میرے خیال میں آپ کوشش بھی کریں آپ سارے 24 گھنٹے میں 300 رکعت بھی نہیں, اگر محنت بھی کر لیں نہیں, وقت نہیں آپ کے پاس. سوال ہوتا ہے ان کا وقت کیسے آیا, جواب وہی ہے جو میں ابھی عرض کر چکا. ان کو یقین کا وہ تیسرا درجہ حاصل تھا جس کا ایک نتیجہ یہ تھا کہ وہ تھکتے نہیں تھے. آپ کہیں گے تھکتے نہیں تھے, اس کا جواب بھی مل گیا کہ وہاں روح غالب ہو جاتی ہے, حال غالب ہو جاتا ہے, در صرف ہلتا ہے, در کو پتہ نہیں کہ میں تھکتا ہوں یا نہیں, روح قابض ہوتی ہے. اور برکت اتنی ہوتی ہے 1000 رکعت روزانہ پڑھا کرتے تھے اور 1,00,000 مرتبہ سبحان اللہ سبحان. آپ بھی پڑھیں سبحان اللہ سبحان اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول. حدیث شریف عجیب سناؤں آپ کو, میری تقریر بھی سنتے رہیں گے اور اس پر عمل کرنے سے مزید برکات بھی حاصل ہوں گی. وہ حدیث شریف ہے, حضور فرماتے من صلی من قال سبحان اللہ و بحمدی مئت مرت غفر اللہ لہو ذنوبہ کلہ, رواہ ترمذی. جو شخص مجلس میں 100 مرتبہ پڑھ لے سبحان اللہ و بحمدی اللہ جل جلالہ اس کے تمام گناہ بخش دیتے ہیں. دوستو میں نہیں کہتا, انہی کی باتیں سنا رہا ہوں, زبان میری ہے بات ان کی, انہی کی محفل سوارتا ہوں, چراغ میرا ہے رات ان کی. میں نے صرف ترجمہ کر دیا, جس کا کس میں شک آئے میرے خیال یہ تو ایمان کا خطرہ. حضور نے فرمایا جو شخص 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدی پڑھے, آپ تقریر بھی سنتے جائے, بہت ساتھی عمل کر لیں گے انشاءاللہ. سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ و بحمدی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. بزرگوں کی حالت عجیب ہوتی تھی بھائی, عجیب ہوتی تھی. مسروق ایک مشہور تابعی گزرے ہیں سفر پر, جب روانہ ہوا عراق سے وہاں پر حج کے لیے, ہمارا احد الا وهو يصلي على الارض او في الموقع بالايمان. اس سارے سفر میں کسی نے اسے بغیر نماز کے نہیں دیکھا, یا زمین پر نماز پڑھتے تھے یا اونٹ پر کجاوے میں سوار ہوتے تو اشارے سے نماز پڑھتے تھے, نوافل مراد ہے کبھی. فلما وصل الى الحرم حرم شریف کو جو پہنچا, مکث هناك 40 ليله فما بات الا ساجدا, 40 دن حرم شریف میں رہا مکہ مکرمہ میں, اور ان 40 راتوں میں ساری رات وہ سجدہ میں گزارتے. اویس قرنی مشہور ہیں, تابعی ہیں, جس کی تعریف اور ثنا حدیث میں مذکور ہے.
وہ ساری رات کان یعبد اللہ تعالی سائر اللیل، ہمیشہ عادت کی کبھی رات کو نہیں سو. ویقول شام ہوتی ہی کہا ویقول امسیتو امسیتو وهذا المساء للربوع امسیتو وهذا المساء للسجود امسیتو وهذا المساء للقيام امسیتو وهذا المساء للسجود. شام ہو کر فرمایا کرتی تھی کہ آج رات ساری رات میرے سجدے کے لیے ہوگی، تو عشاء کے بعد سجدہ میں گر پڑتے اور سحر تک سجدے میں رہتے، سحر تک سجدے میں رہتے تھے سحر تک. اور کبھی کہتے تھے کہ آج رات ساری رات میری رکوع کے لیے ہوگی، تو رکوع میں سے شا کے بعد رکوع میں ہو جاتے تھے اور سحر تک رکوع میں ہوتے تھے. سحر سے کچھ قبل پھر جلدی سلام پیرا ہوگا دو رکعت. کبھی کہتے تھے کہ آج رات میری جو ہے قیام کے لیے ساری رات کھڑے رہتے تھے. امام شافعی رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے کان یختم القرآن کل یوم و لیلۃ مرۃ فی رمضان یختم القرآن ستین مرۃ. باوجود اس کے کہ مفتی اعظم تھے، امام تھے، تلامذہ تھے، مذہب کے اصول بنا رہے تھے، استوار کر رہے تھے، کتابیں لکھ رہے تھے اور ملاقاتی آ رہے تھے، مگر اوقات میں کس طرح برکت تھی. ہم اور آپ پڑھتے تو ہیں، یقین بھی ہے، لیکن بات ذرا سمجھ میں آنے والی نہیں. روایات میں ہے کہ وہ ہر روز قرآن مجید ختم کرتے، ہر روز 24 گھنٹے میں ایک بار، اور رمضان شریف میں ہر روز 2 قرآن مجید ختم کر. روایات میں ہے العبر کی تاریخ من غبر میں حافظ سیوطی لکھتے ہیں وکان احمد یصلی کل یوم 300 رکعت فلما غرب ظعف فکان یصلی کل یوم 150 رکعت. امام احمد ہر روز جو ہے 300 رکعت نوافل پڑھا کرتے تھے. امام دنیا حدیث یہ لکھتے اور خدمات تھوڑی تھی مگر اس لیے 300 رکعت. جب اسے دورے لگائے گا کوڑے مارے گئے، حکومت نے گرفتار کیا تھا، ضعیف ہو گئے، تو ہر اس ضعف کے باوجود وہ 150 رکعت پڑھا کرتے، 150 رکعت پڑھا کرتے. جب جو یقین کا وہ درجہ حاصل ہو جائے دوستو، کچھ خاص قسم کی قوت آ جاتی ہے، ہاتھ قسم کی برکات آ جاتی ہیں. آپ اپنے شیخ کو نہیں دیکھتے اس ظوف میں، اگر کیا بلکہ اس سے بہت کم ظوف والا انسان شاید چارپائی سے نہ اٹھے اور وہاں فراش پر لوگ اس کی عیادت کریں، مگر وہ تمام خانقاہ کو سنبھالے ہوئے، زاکرین کی تلقین کرتی ہوئے، مہمانوں سے ملاقات کرتی ہوئے، ان کو اللہ اللہ بتاتی ہوئے، شب و روز ان کی جو ہے بچوں کی مجلس پر گزر رہے تھے، بچوں نے کہا آپس میں، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کو صوفہ میں گزرتے ہوئے دیکھا، بچوں نے آپس میں کہا، کچھ بڑے بھی ہوں گے وہاں، ھذا نعمان بن ثابت یصلی سائر اللیل ولا ینام. یہ ابو حنیفہ وہ شخص ہے، ابو حنیفہ نعمان جو ساری رات جاگتے رہتے تھے، نیند نہیں کرتے. ابو حنیفہ نے فرمایا ابو یوسف کو لا يتحدث الناس عنی کما لا افعل فکان یبنی اللیل بعد ذلک کلہ. فرمایا یہ عجیب بات ہے کہ لوگ کچھ اور باتیں میرے بارے مشہور کر کر، میں ایسا نہیں، میں ساری رات کو نہیں جاتا، اب لوگوں کو جھوٹا نہیں کر سکتا. چنانچہ قسم کھائی گویا کہ یا قسم یا جہاد کیا کہ ہمیشہ اس کے بعد ساری رات جاگتے رہتے تھے صبح تک. اور روایات میں ہے صلی 40 سنتاً صلاۃ الفجر کی وضو عشاء، 40 سال عشاء کی وضو کے فجر کی نماز. العبر میں حافظ ذہبی لکھتے ہیں، حافظ ذہبی لکھتے ہیں وَكَانَ يَقُومُ سَائِرَ اللَّيْلِ وَيَتْلُو كِتَابَ اللَّهِ تَعَالَى وَيَبْكِي بُكَاءً طَوِيلًا حَتَّى يَرْحَمُهُ جِيرَانُهُ
فرماتے ابو حنیفہ رحم اللہ ساری رات کھڑے رہتے تھے اور روتے تھے چیخیں مارتے تھے کبھی بے اختیار ڈاڑے مار مار کر روتے تھے اور ہمسائے سنتے تھے یہاں تک کہ ہمسائے کو بھی ابو حنیفہ رحم اللہ پر ترس آ جاتا تھا ان کو بھی ترس آ جاتا تھا چمن میں خوش نوایان چمن کا انتہا ہوگا چمن میں خوش نوایان چمن کا انتہا ہوگا نبی کے باغ میں عہد کون کا انتہا ہوگا دوستو اور بھائیو یہ بزرگ لوگ تو چلے گئے اپنے لیے کما کر لے گئے اپنے لیے تو کما کر لے گئے کسی اس لیے نہیں سنا رہے کہ ہم ان کے اعمال سے نجات پائیں گے ہم اپنے اعمال سے نجات پائیں گے اپنا عمل توڑا بھی ہو قیامت کے دن وہ بہتر ہے دوسروں کے زیادہ عمل سے ایک شاعر کہتا ہے پروانہ اور جگنو کا مکالمہ ذکر کرتے ہوئے جگنو آپ دیکھتے ہیں قسم کیڑا ہے اڑتا ہے رات کو اس سے روشنی پیدا ہوتی ہے پروانہ تو یہ ہے پتنگ وغیرہ جو کیڑے رات کو آپ چراغ جلائیں تو وہ اڑتے ہیں چراغ اور آگ میں گرتی اور جل جاتی ہیں تو پروانہ جو ہے وہ اس آگ سے تعلق رکھتا ہے جس میں تپش اور سوز ہے جگنو کی روشنی ہے اس آگ میں تپش اور حرارت نہیں ہے تو شاعر بیان کر رہا ہے جو ہماری اور آج اس محفل کے لیے ہمارے اور آپ کے لیے اس میں بہت بڑی عبرت ہے عبرت کا بہت بڑا سامان ہے پروانہ جگنو کو تانا دیتے ہوئے کہتا ہے پروانہ کی منزل سے بہت دور ہے جگنو پروانہ کی منزل سے بہت دور ہے جگنو پروانہ کہتا ہے اے جگنو تو میرے مقام میری منزل میرے درج کو نہیں پہنچ سکتے تیرے ہاں کیا آگ ہے کچھ بھی نہیں ہے پروانہ کی منزل سے بہت دور ہے جگنو کیوں آتی سے بے سوخت پہ مغرور ہے جگنو اے پروانہ تیری آگ میں تو سوخت نہیں ہے حرارت نہیں ہے شرارت نہیں جگنو کیا عجیب جواب دیتا ہے صوفیانہ جواب ہے کہتا ہے پروانہ کی جگنو جواب دے اللہ کی سو شکر کے پروانہ نہیں میں اللہ کی سو شکر کی پروانہ نہیں میں دریوز گھر آتش بیگانہ نہیں میں سب پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اللہ کی سو شکر کے پروانہ نہیں میں دریوز گر آتش بیگانہ نہیں میں اے پروانہ تو غیر کی آگ کی طرف جا رہے ہو میری آگ کمزور ہے حرارت سے خالی ہے مگر ہے تو اپنی وہ روشنی میری ہے تو اپنی میرے کام آئے گی تو بزرگوں کے اعمال دوست جتنی بھی زیادہ ہیں ان کے ہمارے اور آپ کے لیے تھوڑے بھی ہوں لیکن وہی کام آئیں گے بزرگوں والے اعمال بزرگوں کے لیے اس مجمع میں ہم اس لیے جمع ہوئے ہیں شیخ بتلا رہے ہیں کہ انسانوں اے میرے معتقدین محبینوں تم اپنے اعمال کچھ تیار کر لو اپنے اعمال کچھ تیار کر لو زندگی ضائع ختم ہونے والی ہے اور جانے والی ہے اور ختم ہونے والی ہے ہمیشہ یہ بہاریں نہیں رہیں گی ہمیشہ یہ باغ نہیں رہیں گی منصور ابن زازان کے بارے میں آتا ہے مشہور عظیم محدث ہے تابعی فرماتے ہیں کان یقوم سائر اللیل ویختم القرآن ویختم القرآن کل یوم ولیلت مرہ وفی رمضان مرتین فرماتے ہیں کہ ساری منصور ابن زازان کھڑے رہتے تھے اور روتے تھے خدا کی بارگاہ اپنے گھر میں اور 24 گھنٹے میں ایک بار قرآن مجید ہمیشہ ختم کرتے تھے اور رمضان شریف میں ہر روز 2 مرتبہ قرآن مجید ختم کرتے تھے 2 مرتبہ قرآن مجید ختم کرتے تھے معمولی گھر کے کھلے گھر تھے چھت پر کھڑے ہو جاتے تھے ہمسایوں کو نظر آتے روایات میں آیا ہے مرآۃ الجنان میں یافعی نے لکھا ہے
تہذیب التہذیب میں بھی ابن حجر نے لکھا ہے کہ جب منصور کی موت ہو گئی تو ہمسائے کی چھوٹی بیٹی نے اپنے باپ کو ایک رات کہا یا ابت ما فعلت الاسطوانت التي كانت في دار منصور فبكى ابوها وقال يا بني ذلك كان منصور كان يصلي سائر الليل. ہمسائے کے ایک چھوٹی پیاری بچی نے باپ سے پوچھا منصور کی وفات کے بعد اے ابا جان منصور کے گھر میں رات کو ایک ستون کھڑا ہوا ساری رات نظر آتا تھا اس ستون کا کیا ہوا چند دن سے نظر نہیں آ رہا. باپ نے گڑ گڑا کے کہا بیٹے وہ ستون نہیں تھا وہ خود منصور تھا جو چھت پر کھڑے ساری رات نماز پڑھتے تھے اور روتے تھے ساری رات کھڑے نماز پڑھتے تھے اور روتے تھے وہ منصور تھا. یہ بزرگ گیا اور دنیا کو رنگ دے کر یہاں سے رخصت ہوئی اور ہمارے لیے سبق چھوڑ دیا. ہمارا حال بھی یہ ہونا چاہیے دنیا فانی ہے دوست یہ بزرگ کوئی بھی نہیں رہا. نہ پے وستم دری بستان سارا دل چبا دے صبح گردی دم دم چند. بزرگوں کا حال یہ ہے چبا دے صبح گردی دم دم چند گل نہ پے وستم دری بستان سارا دل زی بندے ایوان چبا دے صبح گردی دم دم چند زی بندے ایوان زاد رفتم نہ پیوستم دری بستان سرا دل گلارا آب رنگ دادا رفتم چبا دے صبح گردی دم دم چند گلارا آب رنگ دادا رفتم. جیسے باد سحر اڑتی ہوئی اٹکیلیاں لیتی ہوئی چلی جاتی ہے پھولوں کو رنگینی اور خوشبو دے کر گزر جاتی ہے یہ بزرگ اس طرح آئے اور چلے گئے ہمارے لیے اسباق چھوڑ گئے. دیکھیے کون ان کی راہ کا اتباع کر رہا ہے. یہ بزرگ جس کی محفل میں جمع ہے یہ بھی یہی درس ہمیں دے رہے ہیں. خلاصہ یہ ہے کہ ان بزرگوں کے راستے کو چھوڑنا نہیں اور اس پر ہم اور آپ نے چلتا ہے. ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بارے میں آتا ہے در مختار میں ہے حج اربعین حجتن فلما حج فی آخر مرہ استفتح الباب فدخل الکعبۃ فاحرم فصلى فی رکعت واحدۃ نصف القرآن ثم صلى وختم نصف القرآن في ركعة أخرى فلما سلم بكى بكاء طويلا وقال يا رب عرفتك حق معرفتك وما عبدتك حق عبادتك فاغفر تقصير عبادتي بكمال معرفتك. ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے 40 حج کیے جب آخری حج کیا خانہ کعبہ کے دربان سے درخواست کی کہ میرے لیے کعبے کا دروازہ کھول دی. اس وقت کھولا کرتے تھے لوگ توڑے تھے. عشاء کے بعد خانہ کعبہ کے اندر تشریف لے گئے اور وہاں دو رکعت نفل کی نیت باندھی اور 15 پارے ایک رکعت میں پڑھ لیے اور 15 پارے دوسری رکعت میں پڑھ لیے. سلام پھیرنے کے بعد گڑ گڑا رہے تھے رو رہے تھے جیسے کہ کچھ اشارہ ہو گیا ہو کہ یہ آپ کا آخری حج ہے. آپ کا آخری حج ہے اشارہ ہو رہا تھا بزرگوں کو بعض کشفیات. چنانچہ روایات میں آیا ہے کہ ملا جامی بڑے ناز و نخروں والے تھے. یہ روحانی ناز و نخرے مراد ہے بھائی روحانی کہ ناز بر فلک گدائے میں قدام لے کے وقت مستی بھی کہ ناز بر فلک حکم بر ستارہ کو نم. جب اس نے آخری مرتبہ حج کیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے حاضر ہوئے تو حسب عادت اس نے کہا بسفر میں روانچ فرمائی بسفر میں روانچ فرمائی سید مرشدی و مولائی. ہمیشہ عادت تھی ایسی آخر زیارت وداعی کر کے کہتے تھے میں سفر پر جا رہا ہوں اے میرے مرشد اور میرے مولا کیا حکم ہے. بسفر میں روانچ فرمائی سیدی مرشدی و مولائی. اور ہمیشہ گنبد خضرا سے غائبانہ آواز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آتی جو صرف جامی سنتے اور نہیں بسفر رفتنت مبارک باد
بسفر رفتنت مبارک باد، اے جامی سفر پر جانا آپ کا مبارک، بسفر رفتنت مبارک باد، گنبد خضرا سے جواب جواب آتا، بسفر رفتنت مبارک باد، بسلامت روی و بازائی، اجامی سلامتی سے جاؤ سلامتی سے پھر آؤ، اور چلے جاتے تھے. جب آخری حج ہوا تو حسب عادت ناز سے، یہ ناز بھی عجیب چیز ہے جو اللہ بزرگوں کو نصیب فرماتے ہیں، بزرگوں کو نصیب فرماتے ہیں، یہ ناز بھی عجیب چیز، اللہ پھر وہ ناز برداشت کرتے ہیں. فرماتے ہیں ربا شاس اخبرت ردہ تمرت و تمرتان لا یوبہ لہو لو اقسم علی اللہ لا برہو. کئی ایسے ملنگ نظر آتے ہیں گدڑیوں والے کے لوگ ایک ایک لکمہ دے کر ان کو ٹھکراتے ہیں دھتکارتے ہیں، یعنی خیال یہ ہوتا ہے کہ یہ تو ملنگ ہے لیکن در حقیقت وہ اولیاء اللہ میں سے ہوتا ہے، اور اتنا بڑے ناز والا کہ اگر قسم کھا کے اللہ کو کہہ دے کہ اللہ ایسا کرنا ہوگا تو اللہ کر دیتے ہیں. حضرت عاصم جو غزوہ رجیع میں سفر رجیع میں بھی واقعہ رجیع میں حضور نے تبلیغ کے لیے بھیجا تھا اور مشرکین نے ان کو پکڑ لیا اور گرفتار کر دیا، سب ساتھیوں کو پکڑ لیا اور گرفتار کر دیا. ویر معونہ بھی لکھتے ہیں سب ساتھی شہید، عاصم بھی شہید ہو گیا. عاصم نے جنگ احد میں کفار کے چند آدمی قتل کیے تھے، ان مقتولین کی کافر عورتوں نے نظر مانی تھی کہ اگر عاصم کبھی مل گیا ہمیں تو اس کے سر کی کوپری میں شراب پیوں گی، شراب پیوں گی. خیر یہ تو ادھر عورت کی بات تھی، عاصم کو اس کا کیا پتا تھا؟ عاصم تو خدا کا بندہ تھا، ایمان اتنا پر تھا، وہ یقین اتنا غالب تھا، کفر سے اتنا کفر سے اتنا انہیں اتنی نفرت تھی کہ دعا مانگی کہ اے اللہ آپ کی ذات کی قسم میں آپ سے درخواست کرتا اے اللہ کہ نہ میرا ہاتھ کبھی مشرک کو لگے نہ مشرک کا ہاتھ مجھے کبھی لگے، مجھے اس سے بچا. ہمارے اور آپ کے خیال معمولی بات ہے مگر ان بزرگوں کو کفر سے جب نفرت آ جاتی تھی یہ دعا مانگ، اللہ نے یہ دعا پوری کر دی. چنانچہ اب یہاں تو قتل ہو گئے، اب اپنا اختیار رہا ہی نہیں، تو مشرکین نے کہا کہ عاصم قتل ہو گیا، ہم ابھی جا کر اس کے سر کاٹیں گے اور بڑی رقم لیں گے اس مکہ والی عورت سے کہ وہ اپنی نظر پوری کرے. اتفاق سے وہ یہ تیاری کرتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ کے غضبناک بھیڑوں کی ایک جماعت آئی اور ساری لاش پر بیٹھ گئی. جو بھی قریب آتا ہے بھیڑیں جو ہیں یہ زنبور نہیں دیکھتے، یہ بھیڑیں جو کاٹتی ہیں، کوئی قریب بھی نہیں جا سکتا. عجیب حیرت، کافروں نے کہا چلو چھوڑو چھوڑو بھائی، جب ابھی رات ہو جائے گی بھیڑے چلی جائیں گے پھر ہم لے لیں گے، چھوڑنا تو ہے نہیں، ہم نے اس کے سر سے ہزاروں روپے لیں گے. چنانچہ جب رات ہو گئی کفار تیاری کر رہے ہیں، بڑی سخت بارش ہو گئی اور یہاں پانی آیا، پانی اس کی لاش کو لے گیا یا فرشتے آسمان کی طرح اٹھا کر لے گئے کوئی پتہ نہیں چلا. اور اللہ جل جلالہ نے روایات میں آیا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہے کہ اللہ جل جلالہ نے عاصم کے ہاتھوں کی لاش رکھی کہ مشرک کا ہاتھ ان کو مرنے کے بعد بھی نہیں لگا. اللہ لاج رکھتے ہیں، لاج رکھتے ہیں، ان کی زبان سے نکلی ہوئی بات کو بھی پوری فرما دیتا. روایت کتابوں میں لکھا ہے کہ ہندوستان میں یا ماورا اور نہر میں ایک بزرگ کے پاس کچھ مریدین آئے، وہاں سفر مشکل ہوتے تھے، دور سفر پر آؤ، جب رخصت ہونے لگے اپنے بزرگ سے نصیحت مانگی. اب بزرگوں کی نصیحت تو آپ جانتے ہیں نماز وغیرہ کی تھی، مگر بزرگ نے عجیب نصیحت کر لی. بزرگوں کی نگاہ ہمیشہ، ان کی بات ہمیشہ شفقت پر مبنی ہوتی ہے، دنیاوی شفقت یا اخروی شفقت، رحم شفقت سے خالی نہیں. ان کی ایسی باتوں کو بھی اللہ درست فرمائے. اس بزرگ نے فرمایا کہ اچھا نصیحت میری ہے کہ کہیں بھی ہاتھی کا گوشت مت کھانا. ہاتھی کا گوشت
مریدین حیران رہ گئے بھئی کچھ کہہ تو نہ سکے مگر یہ نصیحت ان کو بری معلوم ہو گئے کہ دیکھو ہمارے بزرگ کوئی نماز کی نصیحت کرتے ہاتھی کے گوشت انہوں نے عرض کیا حضرت ہاتھی کے گوشت کھانے کا تو ہمارے ذہن میں تصور ہی نہیں ہے تو اپنی نصیحت کیسی فرمائے فرمائے بس پتہ نہیں زبان پر یہ آگئے تم چلو اس پر عمل بس آگے پتہ روایت میں ہے کہ وہ خود آدمی کہتا ہے ہم چلتے جا رہے تھے جنگل میں پہنچے دہشتناک جنگل ہے ہمیں کچھ پتہ نہیں چل رہا کہ کیا ہے بھوک لگی کئی دن سے ہم بھوکے ہیں پیاسے ہیں کچھ بھی نہیں مل رہا بھوک سے مرنے کے قریب پہنچے اتنے میں جنگل میں ہمیں ہتنی کا ایک چھوٹا سا بچہ نظر آ گیا ساتھ ہی نے کہا کہ ہم مستر ہیں فمن اضطر غیر باغ ولا عاد کہ جو مجبور ہو جائے وہ حرام بھی کھا سکتا ہے وہ ریچھ کا گوشت بھی کھا سکتا ہے حرام بھی اب ہم مجبور ہیں بھوک سے مر رہے ہیں تو ہاتھی کا گوشت ہمارے لیے حلال او ذبح وہ ایک ساتھی ہوشیار تھا اس نے کہا تمہیں پیر صاحب کی وہ نصیحت یاد نہیں ہے انہوں نے کہا بھائی ہم مجبور ہیں کیا کریں پھر سے کہ یہ مطلب نہیں تھا یہ تھا بہرحال انہوں نے وہ نصیحت کا خیال نہیں کیا اور اس کو ذبح کر کے کھا لیا اس ایک ساتھی نے کہا میں تو بس قریب بھی نہیں آتا دور ہی رہوں گا مجھے اپنے بزرگ کی نصیحت پر عمل کرنا ہے کوئی مخلص تھا جس بزرگ کے پاس آپ تشریف فرمائے یہ باتیں جو آپ فرماتے کہیں آیا اس طرح معمولی باتیں نہ سمجھے کبھی معمولی بات کرتے ان میں بڑی بڑی حکمت بس ساتھی رات کو سو گئے مزے سے وہ گوشت مل گئے وہ فرماتے میں بھی سو گیا مگر میں ذرا الگ سو گیا کیونکہ غصہ تک کہیں باتیں ہوئی ہوں گی نہ کرو نہ کرو کچھ ایسا تھوڑی دیر کے بعد کہتے مجھے تو نیند نہیں آیا دیکھا کہ ہاتھیوں کا ایک جتہ ایک جماعت آ رہی ہے اور ان کے آگے آگے جو ہے ہتنی نے دیکھا کہ اس کا بیٹا ذبح شدہ ہے تو سمجھ گئے کہ ان انسانوں نے ایسا کیا آئی اور ایک ان کی انسان کو سونگتی ہے جس کے منہ سے جو ہے گوشت کی بو آئی اس نے پاؤں اتاری ان سب کو راؤنڈ کر دیا اور ختم کر میرے پاس جب آئے اب میں تو نہ بھاگ سکتا ہر طرف سے ہاتھی کھڑے ہیں میرے مجھے جب سونگا تو کوئی بو نہیں ہے تو کہتے ہیں سونڈ سے پکڑ کر مجھے اپنی پشت پر بٹھایا سمجھ تو گئی اللہ وہاں عقل بھی ڈال لیتے ہیں کہ یہ بہت بھوکا ہوگا مجھے اسے اٹھا کر اپنے ایک وہاں قریب ایک باغ میں لے جنگل میں باغ تا لے گئی اور وہاں دیکھا کہ بڑے بڑے باغ اور کھڑی ہوئی اشارہ کیا کہ یہ پھل چنو کھاؤ جب خوب پھل میں نے کھایا پھر اس نے پکڑا اور مجھے پشت پر سوار کر دیا اور لیتے لیتے جنگل سے نکالا قریب ایک شہر دکھایا اسی طرح اللہ جل جلالہ نے بزرگوں کی باتیں ایسی بزرگوں کی باتیں ایسی رہتی ان کے ہر بات میں حکمت ہوتی اللہ ان کی باتوں کی لاج رکھتی تو امام مولانا جامی رحمت اللہ علیہ بھی ناز و نخر سے ہمیشہ ایسے ہوتے آخری حج جب کیا تو حسب عادت آئے مزے سے اور کہتا ہے بسفر میرا ومچ فرمائی بسفر میرا ومچ فرمائی سیدی مرشدی و مولائی سفر پر جا رہا میرے مرشد کیا حکم ہے قبر سے جواب آیا آواز آئی بسفر رفتنت مبارک باد بسفر رفتنت مبارک باد ایک مصرع آ رہا ہے سفر پر جانا مبارک جامع حیران کان لگایا کہ دوسرا مصرع بھی آئے کیا کہ جانا بھی مبارک اور آنا بھی یہاں تو سر جا پھر کہتا ہے بسفر میرا ومچ فرمائی سیدی مرشدی و مولائی اندر سے جواب آتا ہے صرف ایک مصرع بسفر رفتنت مبارک باد جامع سمجھ گئے کہ یہ میرا آخری حج ہو چنانچہ ایسا ہی ہوا پھر حج پر نہیں آئے اور وفات ہو گئی ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو بھی کچھ القا ہوا اور کشف ہو گیا ہوگا اور وہ تھے بھی صاحب کشف تھے ابو حنیفہ رحمہ اللہ جو شخ خدا کے ہو جائے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم الذین آمنوا وکانوا یتقون کشف والے تھے روایات میں آیا ہے حدیث شریف پہلے پیش کرو کہ انسان جب وضو کرتا ہے حدیث شریف میں تو جب ہاتھ دھوتا ہے ہاتھ کے گناہ وضو کے پانی کے ساتھ خارج ہو جاتے جب چہرہ دھوتا ہے تو آنکھ اور زبان وغیرہ کے گناہ
آگ اور اس کے ساتھ پانی کے ساتھ نکل جاتے ہیں. جب مسح کرتا ہے تو وہ سر کے گناہ کان وغیرہ کی ذریعہ نکل جاتے ہیں. جب قدمین کو دھوتا ہے تو قدمین جس گناہ میں مبتلا تھے وہ گناہ نکل جاتے. چھوٹے گناہ مراد ہے, بڑے گناہ نہیں. بڑے گناہوں کے لیے باقاعدہ توبہ کی ضرورت ہے. چھوٹے گناہ بھی تو ہمارے اور آپ کے کروڑ ہے اللہ کو ہے. وضو کے ذریعے وہ معاف ہو جائے, پانی کے ساتھ نکل جاتے. حدیث میں لفظ ہے پانی کے, حتی یخرج من الذنوب نقیا رواہ ترمذی, گناہوں سے نکل جاتے. شیخ علی خواص جو صاحب امی ہے اور صاحب کشف, امام شعرانی اپنی اس شیخ علی خواص سے روایت کرتے ہیں, فرماتے کہ میرے شیخ علی خواص کو اللہ نے کشف دیا تھا. وہ وضو کے پانی میں اس وضو کنندہ کے گناہوں کو دیکھ لیتا اور محسوس کر لیتا. فرماتے ہیں وہ دخل مرات میزات الجامع الازہر فخرج منغمسا فقلت ما هذا يا شیخ قال رأيت فيه غسالة ذنب كبير فكيف استنجي فيه ورأيت قبل الشيخ رجلا خرج من ذلك فاتبعته واخبرته بقصة الشيخ فقال صدق الشيخ قد وقعت في الزنا وعاد الى الشيخ وتاب. کہتے میرے شیخ نے وہاں حوض سے استنجا کرنا تھا, وہاں حوض بنے ہوئے تھے استنجا, مگر میرا حوض شیخ علی خواص واپس آیا استنجا نہیں کیا. میں نے عرض کیا حضرت کیا بات ہے, وہاں استنجا کے لیے بھی حوض الگ الگ ہو. فرمایا اس میں کسی بڑے انسان کے بڑے گناہ کا غسالہ پڑا ہوا ہے, بدبو ہے پائے, میں غسل نہیں کر سکتا. میں نے شیخ سے, شیخ شعرانی فرماتے ہیں چند منٹ قبل ایک شخص کو وہاں سے نکلتے ہوئے دیکھا, میں اس کے پیچھے ہو گیا, وہاں بھاگا اور اس کو پکڑا اور قصہ سنا کہ میرے شیخ یہ فرماتے ہیں. فرمایا شیخ ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں زنا میں مبتلا ہوا تھا اور واپس آ کر رونے لگا, شیخ کے ہاتھ پر بیعت کی اور تو بتائی. تو بزرگوں کو کشف ہوتا ہے پانی میں وہ گناہ دیکھ لیتے. علی خواص رحمہ اللہ لکھتے ہیں یہ شافعی ہے, حنفی نہیں, خود کہتے ہیں میں شافعی ہوں, ہم شعرانی ہوں, لیکن کہتے ہیں کہ اللہ جل جلالہ نے ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو بھی یہ کشف دیا تھا اور وہ پانی کے غسالہ میں اس میں اس شخص متوضی کے گناہوں کو دیکھ لیتا. کہتے کہ ایک دن وہ جامع اظہر, وہ ایک دن جامع کوفہ میں حوض کے کنارے بیٹھے تھے. فجاء شاب, ایک جوان آیا, اس نے وضو کیا. وضو کے بعد ابو حنیفہ رحم اللہ بیٹھے تھے پاس, گناہ اس پانی میں دیکھے تو فرمائے یا اخی تب عن عقوق الوالدین, ماں باپ کی نافرمانی سے توبہ کر, معلوم نافرمانی. قال تبت عن عقوق الوالدین, ایک اور نوجوان آیا اس نے اسی طرح وہاں پر وضو کیا, اس کے وضو میں امام ابو حنیفہ رحم اللہ اس گناہ کے آثار بدبودار دیکھے تو فرمائے یا اخی تب عن شرب الخمر وعن آلات اللہو, شراب اور آلات اللہو یہ ان چیزوں سے توبہ کر, وہ اس میں مبتلا تھا. اس نے عرض کیا حضرت میری توبہ ہے. اس طرح ایک اور آدمی کے بارے میں یہ علم اللہ نے دیا تھا, لیکن روایات میں آیا علی خواص لکھتے ہیں کہ اس کے بعد ابو حنیفہ رحم اللہ نے اللہ سے دعا مانگی, یا رب یا رب اسلب عنی هذا العلم فانی اطلع علی سوءات المسلمین, اللہ مجھ سے یہ علم چھین لینا, میں اس طرح مسلمانوں کے عیوب اور گناہوں پر مطلع ہوتا ہوں, مجھے تکلیف ہوتی ہے. تو اللہ نے وہ علم چھین لیا. تو وہ صاحب کشف تھے, خانہ کعبہ میں انہوں نے نماز پڑھی, نماز کے بعد سلام پھیرا, دعا مانگی روتے روتے, اور یہ دعا مانگی یا رب قد عرفتك حق معرفتك ولكن ما عبدتك حق عبادتك فاغفر کمال ما فاغفر تقصیر عبادتی لکمال معرفتی, اے اللہ میں آپ کو پوری طرح جانتا ہوں, مجھے آپ کے بارے میں اے اللہ کامل علم حاصل ہے, وہی یقین کا درجہ ثانیہ. وہ دوسرا درجہ کہ اے اللہ میں پوری طرح جانتا ہوں کہ آپ خالق عالم جہان کے خالق ہیں, آپ ہمارے رب ہیں, آپ نے ہمیں جنت دینی ہے دوزخ دینی ہے, پوری طرح اے اللہ آپ کو جانتا ہوں اے اللہ, لیکن آپ کی عبادت پوری نہ کر سکا. اے غفور الرحیم نعمان ابو حنیفہ کی عبادت کی کوتاہی کو معاف فرما معرفت کے کمال کی وجہ سے.
بار بار رو رہا ہے روتے روتے کہتے خانہ کعبہ کے ایک کونے سے آواز آئی اللہ کی طرف سے کوئی فرشتہ بول رہا ہے يا أبا حنيفة إنا قد غفرناك وتتوفى مع الأبرار وتتوفى مع الأبرار الفاظ در مختار میں نہیں ہے بعض کتابوں میں اور میں وتتوفى مع الأبرار وتكون في يوم القيامة تحت ظلي وقد غفرنا لمن اتبع دي مذهبك اے نعمان ہم نے آپ کے تمام گناہوں کو معاف کر دیا نیکوکاروں کی بڑی جماعت میں آپ ہوں گے آپ بغیر فکر ہماری جنت میں داخل ہوں گے اے نعمان اے ابو حنیفہ ہم نے آپ کو معاف کر دیا آپ بے فکر رہیے آپ اور بشارت بھی سن لیجئے جو لوگ آپ کے مذہب کا اتباع کریں ہم نے ان کو بھی بخش دیا دوستو اور بھائیو جو شخص صحیح طور پر مذہب حنفی کا اتباع کرے خدا کی ذات کی قسم کھاتا ہوں یہ عین بخاری ہے یہ عین ترمذی ہے یہ عین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ عین نبی کے راستے کا اتباع کرنے والا جنتی نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا آپ بتائیے یقیناً وہ جنتی ہے ہم نے آپ کو بھی بخش دیا اور قیامت تک جو آپ کے مذہب کا صحیح اور کامل اتباع کرے آپ کا مذہب صحیح ہے قیامت کے دن ہم ان کو بھی بخش دیں گے بلکہ بخش دیا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اللہ جل جلالہ اولیاء اللہ کو ایسی آوازیں کبھی دے دیتے ہیں فرشتے کے ذریعہ ہمارے بزرگ تشریف فرما جسے عاطف کہتے ہیں امام ربانی مجدد الف ثانی ہمارے شیخ ہمارے مطبوع ہمارے مقتدا جس کے راستے کو ہمارے سامنے موجودہ شیخ ہمیں بتلا رہے ہیں اور چلا رہے ہیں ان کی تاریخ میں لکھا ہے وہ خود فرماتے مجدد سے کہ ایک مرتبہ قبرستان میں زیارت کے لیے گیا کسی کی زیارت تو زیارت کرنے کے بعد وہی کھڑا ہوں اور خیال آیا کہ حدیث شریف میں آیا کہ جس قبرستان پر عالم گزرے 40 دن تک اللہ جل جلال اس قبرستان سے عذاب اٹھا دیتے ہیں اور وہ پر حیران ہوا کہ معلوم نہیں کہ اللہ نے یہ مقام مجھے بھی دیا یا نہیں کیا میں بھی علماء کے ہاں شمار ہوں یا نہیں کیا میرے ذریعہ بھی 40 دن تک عذاب مقبرے سے اٹھ گیا ہوگا یا نہیں بزرگ بڑے بھی ہوتے ہیں ان پر تواضع اور ان کے ساری کا غلبہ ہوتا ہے خود مجدد صاحب لکھتے ہیں کہ میں ابھی وہی کھڑا ہوں کہ آسمان غیب کے کونے سے آواز آئی قد غفرنا لأهل هذه المقبرة إلى يوم القيامة اے امام مجددی الف ثانی احمد ربانی آپ کی برکت سے صرف 40 دن قیامت تک اس قبرستان والوں سے ہم نے عذاب اٹھا دیا قیامت تک ہم نے عذاب اٹھا دیا رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا ہجوم رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا ہجوم عہد قدیم یاد دلاؤں تو کس طرح یہ بزرگ لوگ خدا والے ہو گئے سب کچھ ملا ہمارے دلوں میں تو غیر چیزوں کا ہجوم ہے خدا کی بات یاد کیسے آئے ہو اور یقین کا تیسرا درجہ پیدا کیسے ہو رہتا ہے ان کے پاس تو اغیار کا ہجوم عہد قدیم یاد دلاؤں تو کس طرح ناکامیوں نے داغ میرے دل کو جو دیے وہ بے شمار داغ گناؤں تو کس طرح اپنے گناہوں کو کس طرح شمار کرے وہ گھر جو رنج و غم کے بگولوں کی زد میں ہو اس گھر میں اب چراغ جلاؤں تو کس طرح محمد رسول اللہ بزمین سے سجدہ کر دوں زمین دا برامل کہ مرا خراب کر دی تو بسجدہ ہی ری آئی بطواف کعبہ رفتم بحرم رحم دادن
طواف کعبہ پر جاتے ہیں کہتے وہاں راستہ نہیں ملا ہمارا تو گناہ گار ہے کوئی روکتا نہیں بزرگوں کو باقاعدہ حکم ہوتا ہے آؤ یا نہ آؤ بہب طواف کعبہ رفتم بحرم رحم ندادن وہاں سے آواز آئی بزرگ کہتے بطواف کعبہ رفتم بحرم رحم ندادن بطواف کعبہ رفتم بحرم رحم ندادن کہ بیرون درج کر دی کہ درون خانہ آئی سب پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بزرگوں کی مجلس میں جاتے ہوئے اللہ کے حرم طواف کے لیے جاتے ہوئے پہلے بھی اپنی اصلاح کرنی چاہیے یہی مانے موتو قبل ان تموتو فرماتے ہیں حضور کے مرنے سے قبل مر جاؤ یعنی مرنا سیکھو دوستو تم کہو گے مرنے سے قبل کیسے مرنا ہے یاد رکھی آپ اس محفل میں اسی لیے جمع ہو گئے ہو کہ مرنے سے قبل مرنا سیکھ لیں اپنے شیخ سے یعنی اپنے آپ کو مردہ سمجھ لیں اپنے آپ کو قبر موت یاد کر لیں موت کے لیے پوری تیاری کر لیں موتو قبل ان تموتو یہ حسرت رہ گئی پہلے سے حج کرنا نہیں سیکھا یہ حسرت رہ گئی پہلے سے حج کرنا نہیں سیکھا حج سے پہلے حج سیکھنا چاہیے یہ حسرت رہ گئی پہلے سے حج کرنا نہیں سیکھا کفن بردوش جا پہنچا مگر مرنا نہیں سیکھا سب پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یعلمون الذین آمنوا وکانوا یہ بزرگوں کا حال تھا فرمایا کہ اے امام ربانی آپ کی برکت سے آپ عام کوئی عالم نہیں آپ فواد میرے ہم نے قیامت تک اس قبرستان والوں سے عذاب اٹھا دیا امام ربانی فرماتے ہیں بزرگوں کے حالات بھی عجیب ہیں اولیاء اللہ کے اس کے ایک مرید خاص سید جمال سید جمال فرماتے ہیں کہ امام ربانی رحمہ اللہ نے مجھے ایک اور شہر میں بھیجا وہاں سے اپنے بھائیوں کے لانے کے لیے اور کچھ اور اطلاع دینے کے لیے وہ ذرا دور تھا وہ شہر سرحیل شریف جاتے وقت کچھ اور بھی کئی ساتھی ہو گئے پیدل پہلے تو سفر ہوتے تھے راستے میں بڑے بڑے جنگل فرماتے ہیں جب ایک وحشتناک جنگل میں ہم پہنچے تو اب تھوڑی دیر کے لیے سستانے کے لیے بیٹھ گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ بلند بلند گھاس ہیں جھاڑیاں ہیں وہ ہلنے لگی تھوڑی دیر ہم کیا دیکھتے ہیں کہ ان جھاڑیوں سے ایک بہت بڑا ببر شیر نکلا اور ہم ہمارے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا قریب تک ہم پر حملہ آور ہو جائے کچھ سمجھ میں نہیں آیا کتنے گھبرائے ہوئے ہوں گے فرماتے ہیں میں نے فوراً دعا مانگی اللہ سے اور مجدد الف ثانی اپنی شیخ کی طرف متوجہ ہوا متوجہ ہونا ہی تھا کہ کیا دیکھتا ہوں کہ شیخ خود بنفس نفیس تشریف لائے اور شیر اور ہمارے سامنے کھڑے ہوئے اور شیر کو اشارہ کیا کہ ہٹ یہ کہنا ہی تھا کہ شیخ چلا گیا اور غائب ہو گیا تھوڑی دیر دیکھتا ہوں کہ خود حضرت مجدد رحمہ اللہ بھی غائب وہ عالمی مثال میں تشریف لائے غائب ہو گئے ساتھیوں نے پوچھا یہ بزرگ کون تھے ابھی ابھی تو آئے کدھر گئے میں نے بتلایا یہ میرے شیخ ہیں ان کی عقیدت بڑی اور سفر کی واپسی کے بعد وہ سب حضرت کے معتقدین ہو گئے شیروں سے بچانے کے قصے بہت زیادہ ہیں یہ شیر خدا کے بندوں کو پہچانتے ہیں یہ نہ سمجھے کہ یہ بے وقوف ہے اور ہم صرف ہم اور آپ عقل مند ہو شیر انسانوں کو جانتے ہیں سعید ابن المسیب کے بارے میں آتا ہے کہ اسی طرح حجاج نے جب اس کی گرفتاری کا آرڈر بھیجا قتل کرنے کے لیے حجاج ظالم تھا سعید بڑے صحابی تھے تابعی تھے بڑے تابعی تھے چھپ چھپا کے گھومتے تھے حجاج کے سپاہی پیچھے تھے ایک مرتبہ پتہ چلا کہ جنگل میں حجاج سپاہی بھیجے سپاہی جا کر ان کو پاس پہنچے اور بتلایا ہم حجاج کے آدمی جانا اس نے فرمایا وہاں ضرور جانا ہوگا انہوں نے کہا ضرور جانا ہوگا فرمایا بہت اچھا مجھے اجازت دو رکعت نفل پڑھ لیا روانہ ہو جنگل میں
تیرے راہب آیا، ایک عیسائی راہب تھا پادری جنگل میں تھا، اس کی جگہ بنی ہوا ہے، عیسائی نے کہا رات کا وقت ہو گیا کہ تم آؤ گرجے کے اندر رات کو سو جاؤ، کیونکہ ہر رات یہاں گرجے کی ارد گرد دو شیر گونجتے ہیں، بہت بڑے زبردست شیر ہیں، وہ کھا جائے۔ سپاہی سب اندر چلے گئے، سعید ابن جبیر نے فرمایا، سعید ابن المسیب بھی تابعی ہیں اور یہ بھی تابعی ہیں، یہ سعید ابن جبیر کا قصہ ہے، وہ ہر روز قرآن مجید ختم کرتے تھے۔ سعید ابن جبیر نے فرمایا میں گرجے میں نہیں جاتا، یہ عیسائیوں کی جگہ، میں باہر رہوں۔ سپاہیوں نے کہا اچھا آپ بھاگنا چاہتے ہو بھائی؟ انہوں نے کہا نہیں، میں نہیں بھاگوں گا، یہی رہوں۔ بڑے قزم دلائے، سعید ابن جبیر نے فرمایا میں یہی رہوں گا، ہرگز نہیں بھاگوں گا۔ انہوں نے کہا بہت اچھا، اوپر چلے گئے اور اوپر سپاہی چھت پر چڑھے گئے، تیر وغیرہ لیے، کہیں اگر سعید بھاگے تو تیر وغیرہ سے مارے، وہ انداز حملے کے انتظار میں ہے۔ جب تھوڑی دیر گزر گئی تو سعید ابن المسیب نے نوافل کی نیت باندھی، اللہ، اور نماز بھی ان کی عجیب نماز تھی، ہماری نماز نوافل کی نیت باندھی۔ وہ پولیس والی اوپر سے دیکھتے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد کیا دیکھتے ہیں کہ بہت بڑا شیر آ رہا ہے اور بری حالت میں آ رہا ہے حملے کے لیے۔ جب قریب آیا دیکھا کہ ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے تو فور مزید قریب آ کر دم ہلانے لگا اور سعید کے بدن کے ساتھ اپنے بدن کو بطور تبرک مل لیا اور پھر سامنے آ کر لے۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک دوسرا شیر، وہ شیرنی بھی آ گئی اور اس کے پاس آ کر وہ بھی بیٹھ گئی۔ ساری رات جو ہے وہ اس کے ارد گرد پہرا دیتے رہے، کہیں بھیڑیا یا کسی کی آواز سنتے تو دونوں ادھر بھاگ کر اس کو بگا لیتے تھے، پھر اس کے پاس بیٹھ گئے۔ سحر جب اوہ پڑنے لگی، فجر ہو گئی، تو دونوں شیر چنگارتے ہوئے اپنے پہرے وظیفے کو اور اپنی ذمہ داری کو پورے کرتے ہوئے جنگل کی طرح چلے گئے۔ سپاہی روتے ہوئے سعید کے پاس آئے اور اس کے قدم میں پڑے کہ کتنی بدقسمتی ہے کہ اللہ نے ہمیں آپ کی وجہ سے مبتلا میں ابتلا میں ڈالا۔ اے خدا کے ولی اللہ، ہم سے حجاج نے قسم لی ہیں، طلاق کی قسم لی ہے، ہم کیا کریں، آپ ہی کوئی راستہ بتا دے، کاش کہ ہم آپ کو نہ دیکھتے، نہ پہچانتے، نہ آپ مجھے پہچانتے، آپ جیسے ولی اللہ کو ہم کیسے لے جائیں، خدا را ہم مجبور ہیں، کیا کریں۔ سعید نے فرمایا کوئی فکر نہ کرو، مجھے لے چلو، تم مجبور ہو لے چلو۔ انہوں نے عرض کیا حضرت کیسے لے چلے آپ کو، ادھر یہ ہر ادھر، فرمایا جو کچھ چیز ہے میں نے تم کو معاف کر دیا۔ کیا حجاج کے پاس آئے، حجاج نے پوچھا ما اسمک، تیرا نام کیا ہے؟ کہا سعید ابن جبیر۔ فرمایا انت شقی ابن قصیر؟ فرمایا امی عالم منک ان امی سمتنی بہذا۔ تیرا نام کیا؟ سجاد کا سعید ابن جبیر۔ انہوں نے کہا نہیں، تو شقی بدبخت ابن قصیر ہو۔ پھر حجاج نے پوچھا کہ آپ کو قتل کرتا ہوں، کس طرح قتل کروں؟ سعید نے فرمایا جس طرح قتل قیامت کے دن آپ اپنے لیے پسند کرتے اس طرح قتل۔ فرمایا زمین پر لٹا دو اور مونی کرو اس کے چہرہ۔ فرمایا منہا خلقناک وفیہا نعیدک ومنہا نخرجک۔ فرمایا منہا خلقناک وفیہا، زمین پر لٹا الٹے۔ فرمایا یہ بھی زمین ہے سعید نے۔ حجاج نے کہا کہ قبلے کے علاوہ دوسری طرف منہ کرو اور دبا کرو۔ سعید کا منہ دوسری طرف پھیرا، سعید نے آیت پڑھی اینما تولو فثم وجہ اللہ، قرآن میں جدھر منہ پھیر لو اللہ ادھر ہی۔ حجاج نے کہا کہ ذبا کر دو اس کو، حجیے اس کو۔ جب اس کو ذبا کر دیا گیا، سر کاٹ دیا گیا۔ روایات میں آیا ہے کہ جب سر ہٹ گیا، سر سے آواز آئی اللہ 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 اللہ۔ ہلیا میں ہے تو اس سے یہ آواز بھی آئی لا الہ الا اللہ، بلند آواز سے پھنسی آواز لا الہ الا اللہ۔ سب پڑھیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ الا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یعلنون۔ لا الہ الا اللہ کی آواز آئی، سعید نے دعا مانگی اللہم لا تسلط علی احد بعدی، اللہ حجاج کے ظلم کو روک دے، میرے بعد کسی اور پر مسلط نہ فرما۔
تاریخ میں لکھا کہ لوگوں نے شمار کی کہ حجاج نے لوگوں کو پکڑ پکڑ کر جو ذبح کیا وہ کتنے تھے, لکھا ہے کہ وہ 120,000 انسان تھے, جنہیں دن میں کتنے کتنے کو ذبح کرتا ہوگا. سعید نے دعا مانگی, اللہم لا تسلط على احد بعدی, میرے بعد کسی کو کسی پر اسے مسلط نہ فرما. اور ایسا ہی ہوا, صرف چند دن بعد میں حجاج زندہ رہا. اور اس کا خاص خادم کہتا ہے کہ جو ہی حجاج سو جاتا تھا میں باہر سے کان لگا کے سنتا تھا, فوراً جھانک کر بیدار ہوتا, چیخنے لگتا اور کہتا تھا مالی ولی سعید, مالی ولی سعید. افسوس کم وقت نہیں کرتا تھا مگر چپکے سے تھا کرتا. خادم کہتا اگر پتہ چلتا کہ میں سن رہا ہوں تو مجھے بھی قتل کر لیتا. بیدار ہوتے کہتے تھے کہ اے سعید میرا تیرا کیا کام تھا, کاش میں تجھے قتل نہ کرتا. اور خود کہتا جو ہی میں سوتا ہوں, جو ہی میں سوتا ہوں میدان حشر سامنے ہوتا ہے سعید مجھے پکڑ کر آگ کے ہتھوڑوں سے اللہ کے دربار میں پیش کرتا ہے. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. مجدد الف ثانی رحمہ اللہ نے شعر کو اشارہ فرمایا اور شعر اٹ گیا. سعید اس طرح بزرگوں کے واقعات ہیں. محمد یامین کہتے ہیں حضرت مجدد صاحب کے ایک عظیم مرید ہیں کہ ہم ماوراء النہر جروس کے قبضے میں وہیں سے آ رہے تھے, قافلہ ساتھ سرہند کی طرف آ رہے ہیں. میرے گھوڑے سے بھونی خرجین اور کچھ سامان گر گیا, میں اس کی تلاش میں لگ گیا ادھر ادھر, کچھ واپس راستے میں گیا, قافلہ چلا گیا. جب سامان مل گیا تو دیکھا کہ قافلہ بہت دور نکل گیا, بڑی کوشش کی قافلہ نہ مل سکا. اب جنگل ہے سوائے موت اور کچھ بھی نہیں ہے. نہر کے کنارے بیٹھ کر رو رہا ہوں اور کہتا ہے اللہ, اے اللہ میرا ہی خاتمہ بالایمان, اب تو ہی موت ہی اور کوئی رات. رو رہا اور چیخ رہا اور دعائیں مانگ رہا اور فرماتے میں نے مجدد الف ثانی اپنی شیخ کی توجہ کی طرف توجہ کر لی کہ اللہ اس شیخ عظیم کی برکت سے میری نجات کا سامان مہیا فرما. فرماتے میں رو رہا ہوں اور آ کے کبھی بند ہے کبھی کھلتی ہیں, رو رہا ہوں کبھی سجدہ میں کبھی کس حالت میں. جب سر اٹھایا تو دیکھتا ہوں کہ مجدد صاحب نفس نفیس گھوڑے پر سوار جنگل میں میرے پاس کھڑے ہیں. اور فرمایا آؤ میرے ساتھ گھوڑے پر سوار ہو جا. فرماتے ہیں میرے ہاتھ کو پکڑ کر خود اوپر تھے اور مجھے بھی اپنے ساتھ گھوڑے پر سوار کر لیا. اور پھر گھوڑا سر پٹ دوڑایا, یہاں تک کہ چند لمحوں کے بعد قافلہ جو کئی 200 میل دور گیا تھا وہاں پہنچا دیا. اور اتارا فرمائی یہ ہے تیرا قافلہ, میں دیکھتا ہوں کہ مجدد سے گم ہو گئے. ابھی حقیر گدایاں تو سمجھتا ہے جو ذرہ ہے وہ ذرہ تو نہیں, نگاہ الجھی ہوئی ہے رنگ گو میں. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ, یہ لا الہ الا اللہ کا زور تھا دوستو. الا ان اولیاء اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون. میں ایک عالم ہوں دوست, میرے شاگرد ہے حضرام برکلا کو شاگرد شاگردیں جو دنیا کے کونے کونے میں ہے, امریکہ میں ہے, انگلینڈ میں ہے, افریقہ میں ہے, عرب میں ہے, پاکستان میں, افغانستان میں, ہندوستان میں ہے, کہیں میرے ان باتیں مشہور ہو کر غلط فہمی نہ ہو جائے, میرا غلط عقیدہ نہ پہنچے. میرا عقیدہ ہے کہ تار پار کرنے والا صرف ایک اللہ, یہ صرف کرامت. یہ مانا نہیں کہ وہ جب سے وغیرہ ہر وقت ایسے علم غائب رکھتے ہیں. بطور کرامت یہ باتیں کہتا ہوں تو یہ نہ سمجھے میرے کلام لایا معتقدی کہ ہمیشہ کے لیے ہر بندہ جو کچھ کرے کر. یہ کرامت کے طور پر کرامت سے کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا کبھی بولو. تو مجدد سہران اللہ نے اپنے پوری کی توجہ سن لی اور یا معلوم کر لیا اور وہاں آیا مدد کے لیے واقع بطور کرامت. اس طرح وہ کیا حادث میں بھی ہے, ایک شخص کہتا ہے کہ میں اپنے قافلے کے ساتھ حج پر گیا, یمن سے یا مصر سے گئے, بہت دور پہلے تو قافلے ہوتے تھے, حضور کی زیارت کی مدینہ منورہ میں,
مدینہ میں سارا قافلہ روانہ ہوا، جب ذوالحلیفہ میں پہنچے تو حضور، تو مجھے یاد آئے اپنے علاقہ کے اس بزرگ نے مجھے کہا تھا کہ حضور کو مدینہ منورہ میں میرا سلام پہنچا دینا، میں نے پکا وعدہ کیا اب یہ تو جھوٹا ہو جاؤں گا، چنانچہ خطرہ بھی ہوا کیسے کروں، پھر کہا کہ اللہ کے سپور ساتھیوں کو کہا تم جاؤ گے، میں تو چل پڑا وعدہ پورا کروں گا واپس مدینے کو، کہ سب کا سلام سید کون ہے صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا دوں، میں دیر ہوئی چلتے چلتے کیسے تک گیا، جب میں وہاں پہنچا رات ہوئی وقت زیادہ گزرا، حضور کو سب کا سلام میں نے پہنچا دیا اور بات پورا کر لیا، لیکن اتنے میں وہ قافلہ بھی حد سے نکل، اب تلاش کرو قافلہ کہاں ہے، سنکھ میل دور گیا ہوگا، وہاں بغیر قافلے کے سفر ناممکن تھا، ساتھی بھجر گئے حیران رہ گئے کہ اللہ میں کیا کروں، حضور کے پاس ہو گیا دعائیں مانگ مانگ کے روتا ہوں، تو حضرت میں آپ کا مہمان ہوں، ایسے کونین مجھ پر شفقت و رحم فرما، میں آپ کا مہمان ہوں، تنہا رہ گیا ہوں، میں اپنے ساتھیوں کے بغیر زندہ بھی نہیں رہ سکتا، اپنے ملک میں نہیں پہنچ سکتا، کیسے پہنچوں گا، کہتے ہیں کہ اسنا میں سو گیا، سونے کے بعد کیا دیکھتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صاحبان کے ہاتھوں کو تھامے ہوئے قبر مبارک سے باہر تشریف سے آئے اور فرمایا آتا ابو الوفا، وہ ابو الوفا آپ ہیں، خواب میں حضور کی زیارت کی، میں نے خوشی سے دیوانہ وار آگے بڑھ کر بوسا لیا، میں نے عرض کیا حضرت میرا نام ابو الوفا نہیں ہے، میرا نام تو فلان ہے، فرمائے نہیں نہیں آپ ابو الوفا ہے، وفاداری کرنے والے ہیں، عہد پورے کرنے والے ہیں، اشارہ کیا تھا آپ سلام پہنچانے کے لیے، پھر میں نے اور قصہ سنا دیا کہ حضرت یہ قصے ساتھی سے رہ گئے، فرمایا آؤ ادھر آؤ میرے ساتھ، صاحبان بھی ساتھ ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ تھاما اور جلدی جلدی دوڑایا اور پھر فرما لے لو یہ تیرا قافلہ، یہ ہے اس مقام کا، فرما جب میری آنکھ کھلی تو میں دیکھتا ہوں کہ مکہ مکرمہ میں حرم شریف کے قریب میں بیٹھا اور میرے قافلے کا نام ہی نہیں ہے، کئی دن کے بعد میرا قافلہ مکہ مکرمہ پہنچا اور ان کو یہ حالت سنائی، وہ اتنا فرق ہو گیا کہ مجدد سے رحم اللہ بہار المتبعہ کے نبی تو نہ تھے، وہ گھوڑے پر سوار کر کے لے گئے اور حضور نے ہاتھ تھامے ہوئے مکہ مکرمہ پہنچا دیا، خود فرماتے ہیں مجدد سے رحم اللہ روایت میں، پھر ایک دفعہ غسل خانہ میں ایک پیالہ پڑا ہوا تھا جس میں اللہ کا نام لکھا ہوا تھا، غلطی سے کسی مرید کی نگاہ نے پوری چھوٹے لکھا، حضرت کی نگاہ پڑ گئی، فرماتے بڑا افسوس ہوا، اس پیالے کو غسل خانے سے یا بیت الخلاء سے نکالا، خوب دھویا، ساتھی کہتے حضرت ہم دھوتے ہیں، فرمائے نہیں نہیں رو بھی رہے ہیں اور دھو رہے ہیں، دھونے کے بعد محفوظ رکھ لیا اور جب فرمایا مجھے پانی پلایا کرو، اس پیالے میں مجھے پانی پلایا کرو، خود مجدد سے فرماتے خوف کی بات نہیں کر رہے جو میں نے کتاب، فرماتے ہیں کہ مجھے بیداری میں خدا کی طرف سے یہ ندا آئی، چاہے مجدد آپ نے ہمارے نام معظم کر دیا، آپ نے ہمارے نام کی تعظیم کر دی، ہم نے قیامت تک آپ کے نام کو معظم اور معظم مفخم بنا دیا، میرے محترم دوست یا اولیاء اللہ یہ بزرگ آتے ہیں چلے جاتے ہیں اور ہمارے سامنے جو ہے یہ درس عبرت چھوڑ جاتے ہیں، یہ ہمیشہ نہیں رہیں گے، یہاں ہم اس لیے جمع ہوئے ہیں کہ ان بزرگوں کے نقشے پا پر چلتے ہوئے ان کے سب درس سے ان کی باتوں سے عبرت حاصل کریں اور ان کے مطابق زندگی گزارے ہوئے، یہ غنیمت ہے کہ آپ حضرات یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اگر کہ زمانہ نہایت خراب ہے لیکن پھر بھی الحمدللہ کہ آپ جیسے جن لوگ موجود ہیں کہ اس مبارک محفل میں صرف اللہ کے لیے ذکر اللہ کے لیے جمع ہوئے ہیں، ہری ایسا کہ تمنا ابھی جلی تو نہیں، ہری ایسا کہ تمنا ابھی جلی تو نہیں، جگر میں آگ دبی ہے مگر مجھے تو نہیں، جفا کی طرف سے گردن وفا سے اور ان کی، کٹی ہے برتر میدان مگر جھکی تو نہیں، ارائنا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یہ بزرگ لوگ ہمیشہ نہیں رہیں گے، یہ مبارک محفل ہے یاد رکھیے دوستو، ان کو غنیمت سمجھے
اور ابھی شیخ کی زندگی میں جتنا ہو سکے شیخ کے فیوضات حاصل کرے، شیخ کی برکات حاصل کرے، شیخ کے نورانی چہرے کو چہرے کو دے کر ان کی صحبتوں کو غنیمت سمجھ کے ان سے فیض یاب ہو جائیے. لیکن یاد رکھیے، یہ محفل ہمیشہ نہیں رہے گی، یہ زندگی ہمیشہ نہیں رہے گی، یہ شیخ ہمیشہ نہیں رہیں گے. انہوں نے تو اپنی زندگی بنا لی، اور کسی وقت ہم اور آپ کو الوداع کہنے والے ہیں، ہم اور آپ کو الوداع کہنے والے ہیں، ہم اور آپ سے رخصت ہونے والے ہیں. ایسا وقت بھی آئے گا، کیا پتا ہے کس وقت وقت ایسا آئے گا، اور وہ ہوگا تو نہایت جاؤں مشکل وقت کہ آپ عاشقان، آپ فقراء، آپ اہل اللہ، آپ ذاکرین، آپ عشاق، آپ محبین اس دارالسلام میں آئیں گے، اور آپ کو اپنے چہرے شیخ کا چہرہ انور نہیں دکھائے گا. آپ دونوں دیوار کے سامنے کھڑے ہوں گے، آپ روز میں چیخیں گے کبھی ایک دیوار کے سامنے، اے دیوار بتا تیرے پاس سے ہی میرا شیخ کھڑا ہوا، آج وہ میرا شیخ کہاں ہے، آج شیخ وہ کہاں ہے، اے دروازے وہ وقت بتا دے دے، اے سلام کی مسجد تو کبھی آپ ایسے بھی تھے کہ وہاں شیخ ہمیں بتاتے تھے کہ اللہ اللہ کیا کہا، آج ہمارا شیخ کہا ہے، آج وہ نورانی آ کے کہا ہے. اور روتے ہوئے کہو گے ایک دوسرے کے دست سے برے بام ہو گے، آج آٹھ آج سو روتے رہو گے، مگر نہ شیخ ملے گا، نہ شیخ کے مبارک آنکھیں ملے گی، نہ شیخ کا مبارک چہرہ نظر آئے گا، نہ شیخ کے مبارک نصیحہ یاد آئے گی. ارے ایسا کتنا نہ ہری داغے تیرا تو صحبت سب کی جگی ہوئی، اب آتے ہوئے کہیں گے داغے تیرا تو صحبت سب کی جگی ہوئی، داغے تیرا تو صحبت سب کی جگی ہوئی، ایک سما رہ گئی تھی تو وہ بھی خاموش ہے. اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یہ مسئلہ ہمیشہ نہیں رہے گی، یہ شیخ ہمیشہ نہیں رہیں گے، یہ مبارک مجلسیں ہمیشہ نہیں رہیں گی، یہاں درو دیوار میں آ کر پوری چیز چیز کروائیں گے، گر گرائیں گے، روئیں گے، آسمان سر پر اٹھائیں گے، مگر آپ کو شیخ نظر نہیں آئے گا. آپ کا ایک سال سے زندہ ہوتا ہم ان سے مزید لطف اندوز ہوتے، مگر پھر وہ مبارک محفل میرے بھائیو کبھی بھی نہیں آئے گی. آپ رو رو کر کہیں گے، آپ رو رو کر کہیں گے، اے دارالسلام سے مجمع یا تمہیں ایک بدر موجود تھا، آج وہ کہاں ہے، وہ موجود نہیں ہے، روز مگر وہ نظر نہیں آئے گا. اے باپ رے دارالسلام تیرے اندر جو شیخ تھا وہ کہاں ہے، رو رو کے کہو گے باغ باقی ہے باغ بنا رہا، باغ باقی ہے باغ بنا رہا، دارالسلام تو باقی ہے صاحب سلام نہیں ہے، باغ باقی ہے باغ بنا رہا، اپنے پھولوں کا باغ بنا رہا. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اپنی مریدوں کا شیخ باقی نہیں ہو رہا ہوں گے. باغ باقی ہے باغ بنا رہا، اپنے پھولوں کا باغ بنا رہا، کرنا تو روا رہے گا مگر کارواں تو رواں رہے گا، مگر آئے وہ میرے کارواں نہ رہا. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، علی اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. ایک ایک مسجد میں کھڑے ہوں گے، ایک ایک اینٹ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور آپ کہیں گے کہ ہاں کسی وقت تو ہمارے شیخ بھی یہاں موجود تھے، کسی وقت تو ہم شیخ کی زیارت بھی کر لیتے تھے. جب آئے جب چمن کے دل، چمن کے تخت پر جس دل سے گل کا تجمل تھا، اور غم سے کہو گے یا شار ہوئے یا اس قسم، چمن کے تخت پر جس دل سے گل کا تجمل تھا، ہزاروں بلبلوں کی فوج تھی سور تھا اڑتا، لیکن جب آئے دن خزاں کے کچھ نہ تھا جھنخار گلشن میں، جب آئے دن خزاں کے کچھ نہ تھا جمخار گلشن میں، بتاتا باغ بارو رو یہاں گل تھا، یہاں گل تھا، یہاں میرا شیخ بیٹھا تھا، یہاں میں شیخ کی زیارت کرتا تھا، یہاں شیخ سے میں نے سلام کیا، یہاں شیخ نے مجھے دعا کی تھی، بتاتا باغ بارو رو، بتاتا باغ بارو رو، بتاتا باغ بارو رو، یہاں گل تھا، یہاں گل تھا، مگر شیخ پھر آپ کو نہیں ملے گا. داغے ذرا تو صحبت سب کی جلی ہوئی، اس سما رہ گئی تھی تو وہ بھی خاموش ہے. یاد رکھے یہ بہار ہے، لوٹنا چاہو تو لوٹ لو، ہمیشہ یہ بہار نہیں رہے گی، یقین خزاں آنے والے اللہ کی ہے،
تم اس سمنستان کے پھول بل ہو پھول ہو اسے پوری طرح فیلاب ہو جاؤ پھر دارالسلام میں آ گئے کبھی ایک دیوار کے ساتھ سر ہوگا کبھی ایک حجرے کے دروازے پر وہاں رو رہے ہو گئے مگر تمہیں شیخ نہیں ملے گا جو سمن کی گزر تو ایسا رہا جو سمن کی گزر تو ایسا رہا جو سمن کی گزر تو ایسا رہا تو یہ کہیں بلبل زار سے کہ خزاں کے دن بھی قریب سنائیں نہ لگانا دل کو بہار سے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ بس یہ بزرگ دنیا سے جاتے ہیں ان کو موت کی اتنی فکر نہیں لگی رہتی وہ تو یہاں آباد کرنے کے لیے آتے ہیں مبارک ہے وہ لوگ جو ان بزرگوں سے زیادہ استفادہ کر رہے موت کے وقت ان کے عید ہوتی ہے حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عین جنگ صفین کے میدان میں دودھ پلایا گیا گھوڑے پر سوار آئے دودھ پینے کے بعد فرمایا واہن وا تربا اللہ نلقی عزت محمد وحلو دودھ پیتے وقت فرمایا واہ میری عید آ گئی ابھی ابھی محمد اور اس کے رفقا سے میری ملاقات ہو جائے گی قیامت کے دن کیونکہ قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر شیئن تذوقوہ من الدنیا شربت لبنی مجھے حضور نے فرمایا عمار کہتے ہیں کہ عمار عین میدانی جنگ میں آپ کا دنیا میں آخری کھانا پینا ہوا ہے کہ آپ کو دودھ پیش کر دیا جائے اے عمار تو جان لے کہ اس کے بعد مرنے کے بعد تیری میرے ساتھ جلد ملاقات ہونے والی ہے مرزا جانے جانا رحم اللہ جو ہمارے سلسلے کے شیخ ہے جسی شہید کیا صبح کے ان کو پتہ چلا کہ آج مجھے کسی نے شہید کرنا ہے خوشی سے کبھی گھر میں آتے کبھی جاتے اور خوشی سے یہ شعر کہتے تھے سرجدا کر دستن ہم یارے کے با مایا ربود سرجدا کر دستن ہم یارے کے با مایا ربود اس یار نے میرا سر تن سے جدا کر دیا کیا اچھا کام کیا سر جدا کر دستن ہم یارے کے با مایا ربود قصہ کو تب کر دو ورنہ درد سر بسیا ربود زندگی ختم کر دیا اچھا وہ کب تک یہ بزرگوں کی حالت تو یہ ہے نظر کر دم کی گری غم بسرا یاد روزے نظر کر دم کی گری غم بسرا یاد روزے تا درے میں کد خوشحال غزل خوابی دوم اس بزرگ کی وفات ہوئی اور خوشی سے وصیت کی کہ بھائی جب میری جنازہ کو قبرستان لے چلو تو اس کے ساتھ میرے بعد مریدین یہ شعر نیاز مت محبت والا شعر پڑھا کرو مستمن دے آمدہ در کو یہ تو مستمن دے آمدہ در کو یہ تو اہلِ حاجت مند آپ کے پوچھے میں آ رہا ہے مستمن دے آمدہ در کو یہ تو مستمن دے آمدہ در کو یہ تو شیر للہ جمالے رو یہ تو اللہ کچھ نعمت اور خوشیاں ہمیں بھی نصیب فرما لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دعا کر کے اللہ جل جلالہ نے نیک عمل کی توفیق بخشے اور حضرت شیخ کو عمر طویل نصیب فرمائے تاکہ ہم ان کی مبارک صحبت میں سے مواعظ سے نصیحت میں سے زیادہ سے زیادہ مستفید ہوتے رہیں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین شیخ کے بعد ان کی پوتوں کے لیے بھی دعا فرمائے کہ اللہ ان کو استقامت نصیب فرمائے عالم کبیر بنائے صالح کبیر بنائے اور یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہے اور مبارک رہے اور مشہور ہوتا رہے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین آپ سے میں اپنی لیے دعا کی درخواست کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری میری مشکلات حل فرمائے اور مسائل تکالیف دور فرمائے اور بیماری کو شفا نصیب فرمائے اگر شیخ کے لیے بھی دعا فرمائے کہ صحت کاملہ نصیب ہو اور جو علماء جو بیٹھے ان سب کے لیے دعا کر کے اللہ ان کو خوش رکھے آمین سمانی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین